बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा, मुझे कहते हैं महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। दिन का आगाज़ हो चुका होगा, अपने काम के लिए आप रवाना हो चुके होंगे। लेकिन अगर आप अपने काम में बरकत देखना चाहते हैं, आप अपनी ज़िंदगी को सुकून में देखना चाहते हैं, तो मैं रोज़ ये बात करती हूँ कि आपके दिन का जो आगाज़ है वो आपकी पूरी रूटीन जो है ना उस पर डिपेंड कर रही होती है। दिन का आगाज़ अगर आपने खूबसूरत किया है, मस्बत किया है, जैसे ही आपकी आंख खुली है, आप बेदार हुए, आपने सबसे पहले अल्लाह पाक का शुक्र अदा किया है, एक नई सुबह उसने आपको दिखाई है, आप उठे हैं, वज़ू किया है, आपने नमाज़ पढ़ी है, कुरान पाक से दिन का आगाज़ किया है, तो यकीन माने आपकी रूह को सुकून मिलेगा। अक्सर लोग कहते हैं ना, आपने सुना होगा कि आज बड़े फ्रेश लग रहे हो, बड़े खूबसूरत नज़र आ रहे हो, बड़ी आपकी पर्सनालिटी से पॉजिटिव वाइब्स आ रही हैं। तो उसके पीछे जो रीज़न है वो यही है कि वो लोग दिन का आगाज़ खूबसूरती से करते हैं, अल्लाह पाक के ज़िक्र से करते हैं, खुदा का शुक्र अदा करते हैं, हर हाल में वो खुश रहने की कोशिश करते हैं, पॉजिटिव रहते हैं, अपने काम से काम रखते हैं। और यही चीज़ आपको ज़िंदगी में कामयाब बनाती है, यही चीज़ आपकी ज़िंदगी में सुकून लाती है, और यही मामलात आपको आगे लेके चलते हैं, आपकी कामयाबी का सबब बनते हैं। तो आप अपनी रूटीन, अपने मामलात को दुरुस्त करने की कोशिश कीजिए, तो ये ज़िंदगी तो वैसे ही बड़ी खूबसूरत है, तो इसका जो सुकून है, इसका जो इत्मीनान है, इसकी जो मुख्तलिफ रंगत है, वो आप ज़रूर महसूस करेंगे, ज़रूर देखेंगे इंशाल्लाह। आज के टॉपिक की जाने बढ़े तो आज का टॉपिक भी बड़ा अहम है। वक्त की ज़रूरत है, एक दौड़ में हम लोग लगे हुए हैं, कब कहाँ किसकी वजह से हम परेशान हो रहे हैं या हमारी वजह से किसी और पे कोई असरात मुरतब हो रहे हैं, हम बिल्कुल परवाह नहीं कर रहे। हम बात करने वाले हैं कि जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी है, इस पे साइकोलॉजी के जो असरात हैं उस पे हम बात करेंगे। जब हम साइकोलॉजी की बात करते हैं तो इससे रेलिवेंट बहुत सारी चीज़ें आ जाती है, हमारा लाइफस्टाइल आ जाता है, हमारे दिन भर की जो रूटीन है वो इसमें शामिल हो जाती है। हम सुबह के किस तरह उठ रहे हैं, दिन का आगाज़ हम कैसे करें, जो मैंने अभी बात की, आप फैमिली के साथ किस तरह का बिहेव कर रहे हैं, आप जब रोड पे निकले हैं तो आपके माइंड में क्या चल रहा है, आप ड्राइव कर रहे हैं तो किस वे में कर रहे हैं, आप पॉजिटिव सोच रहे हैं, आप लोगों को एक एग्रेसिव निगाह से देख रहे हैं, या अपने पोलाइट वे में फेस पे प्यारी सी मुस्कुराहट रखते हुए आप जो है रवाना हो रहे हैं। तो ये दिन भर की रूटीन, आपके मामलात, आप क्या सोच रहे हैं अपने बारे में या दूसरों के बारे में, ओवरऑल चीज़ें जो है वो डिपेंड कर रही होती है, और आपकी शख्सियत उसी तरह से फिर सामने आती है जिस तरह का आप सोच रहे होते हैं, खा वो नेगेटिव खा वो पॉजिटिव। तो इसी पे आज हम बात करेंगे। और एक और चीज़ जो इस वक्त माशरे में हमें बड़ी देखने को मिल रही है, अनापरस्ती, वेरी वेरी डेंजरस, लेकिन हम इसको नहीं समझ रहे। छोटी सी बात होती है, हम अना की बात इसको मसला बना लेते हैं, छोटे से घर में कुछ चीज़ होती है, हम उसको अपने ऊपर तारी कर लेते हैं, अना का मसला बना लेते हैं। तो ओवरऑल चीज़ों पे हम बात करेंगे, क्योंकि जब नफ्सियात की बात होती है तो एक ह्यूज टॉपिक है, ये एक ह्यूज सिलसिला है जिसको हमने अपने ज़िंदगी में ऐड करना है, और साथ में उसको समझ के बेहतर बनाने की कोशिश कर रहे हैं। इस पर इंशाल्लाह डिस्कशन करते हैं। मेहमान ने हमें ज्वाइन किया है जी, वजीहा ज़फ़र साहिबा हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम वजीहा। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया वजीहा, आपने वक्त दिया। सबसे पहले तो मुझे बताइए कि कौन कौन से वो नफ्सियाती पहलू हैं जिनको हमें इस वक्त समझना है और उनसे फिर अवॉइड करना है, ताकि हमारी जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी है वो मुतासर ना हो। सबसे पहले जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हमें समझनी है कि हम्म। हमारे पैटर्न्स क्या होते हैं। पैटर्न्स ओके। होता है कि हमारे रोज़मर्रा की जो आदत और जो हमारी चीज़ों के सीक्वेंस चल रहे होते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर मेरा एक बिहेवियर का पैटर्न है, मुझे गुस्सा आता है और मैं गुस्सा बस ब्लंटली कर देती हूँ, ठीक है। सो ये एक मेरा पैटर्न है, मैं कहती हूँ मैं तो ऐसी हूँ, बाकी लोगों को जज करना है। इस तरह से हमारे बहुत सारे पैटर्न्स होते हैं बिहेवियर के, जिसमें ओके। हम खुद पे वर्क करने की बजाय या खुद को हाँ। समझने की बजाय, अपने साथ बैठने की बजाय, हम्म। अपने इमोशंस को प्रोसेस करने की बजाय हम एक्सपेक्ट करते हैं कि बाकी सब लोग समझेंगे, और हम ये समझते हैं कि बाकी दुनिया के सब लोग साइकोलॉजिस्ट हैं। तो ये बहुत सही। इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इमोशनल प्रोसेसिंग में, विच हाँ। इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि या। हम अपने इमोशंस के साथ बैठते नहीं हैं। हम्म। और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि मैं बात करती हूँ जो पार्टनर के हवाले से, बात करती हूँ हम्म। पेरेंट्स के हवाले से, पेरेंट्स के हवाले से, जी।
اور بچوں کے حوالے سے. ٹھیک ہے, ایک تو وہ ہمارے پیرنٹس ہیں اور دوسرا وہ جنہیں ہم پیرنٹنگ کر رہے ہیں. تو دونوں پہ میں تینوں چیزوں پہ بات کرنا چاہوں گی کہ یہ وہ رشتے ہیں جو بہت امپورٹنٹ ہے, اور ان رشتوں کے اوپر ہمیں بہت ورک کرنا پڑتا ہے. اسپرچویلٹی, ریلیجن, سائیکالوجی, سوشل بات کریں, ہر جگہ پہ ان کی بہت امپورٹنس ہے, کیونکہ جب ہمارے یہ رشتے خراب ہوتے ہیں تو ہماری پوری پرسنالٹی خراب ہونا شروع ہوتی ہے. اور سب سے زیادہ امپورٹنٹ یہ لوگ ہمیں جانتے ہیں. تو جب آپ کو لگے کہ آپ کو اپنے بارے میں نہیں سمجھ آ رہی ہے, آپ کو اپنا بیہیویئر آپ بہت زیادہ جسٹیفائی کر رہے ہیں, یو ہیو ٹو سٹ ود دیم, یو کین سٹ ود دیم, یو کین ہیو اے ٹاک ود دیم. آپ ان سے اپنے بارے میں ضرور پوچھیں اور دیکھیں کہ وہ آپ کو کس طرح پرسیو کرتے ہیں. جیسے آپ نے ایک بات کی کہ جس طرح ہم اپنے رشتوں کو لے کے چلتے ہیں, یہ بہت میٹر کر رہا ہوتا ہے. تو اس میں ہم رشتے کو کیسے لے کے چل رہے ہیں, کبھی ہمیں لگ رہا تھا ہم بہت پرفیکٹ چل رہے ہیں, لیکن دوسرا انسان, میں یہ نہیں کہتی کہ ہر کوئی پرفیکٹ ہوتا ہے, ہر ایک کے دل میں گلے شکوے ضرور ہوتے ہیں, بٹ کچھ رشتے ایسے ہوتے ہیں جن کے ساتھ آپ بیٹھ کے بات کر سکتے ہیں. دے وانٹ ٹو ٹاک, بٹ وہ جب آپ نہیں بات کرتے, آپ اگنور کرتے رہتے ہیں, تو آپ کا غصہ ایک سملر پیٹرن بنا لیتا ہے, یا آپ کے بیہیویئر, سوری میں کہوں گی جنرلائز کر کے, کہ آپ کے بیہیویئرس کے پیٹرن بن جاتے ہیں اور آپ کو پھر صحیح اور غلط کی پہچان نہیں رہتی ہے. ایگزیکٹلی, بڑی خوبصورت بات کی کہ جب آپ کمیونیکیٹ نہیں کرتے ہیں تو چیزیں پھر ڈیفیکلٹ ہونا شروع ہو جاتی ہے. اچھا وجہ, ایک اور چیز ہم سوسائٹی میں بہت دیکھ رہے ہیں, ہم لوگوں کی جو عزت نفس ہے وہ مجروح کرنا شروع کر دیتے ہیں, اس کی شخصیت پہ ہم بڑے جو ہے وہ باتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں, اس کو ڈیموٹیویٹ ہم کرنا شروع کر دیتے ہیں, ڈیگریڈ کرنا ہم شروع کر دیتے ہیں. اس سے سامنے والی شخصیت جو ہے, جو انسان ہے, اس کے جو نفسیات ہے اس پہ کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں؟ کیونکہ رائٹ ناؤ یہ چیز ہم دیکھیں تو ہماری سوسائٹی میں یہ بہت دیکھنے کو مل رہی ہے, خواہ وہ رشتوں کی بات کریں یا کسی ورکنگ پلیس کی بات کریں. میں دو طریقے سے بات کروں گی. ایک تو وہ جو افیکٹ ہو رہا ہے جو ایکچولی وکٹم ہے, اور دوسرا وہ جو افیکٹ کر رہا ہے. آپ کو پتا ہے, بینگ اے سائیکالوجسٹ میں بہت آبزرو کرتی ہوں, کچھ لوگ بہت زیادہ چیٹر باکس ہوتے ہیں, لیکن چیٹر باکس ناٹ ان اے گڈ وے. وہ چیٹر باکس ہوتے ہیں کس طرح سے سامنے والے کو تنقید کرنی ہے, کس طرح سے سامنے والے کو ڈیگریڈ کرنا ہے, ڈیموٹیویٹ کرنا ہے, یا اس کو ہم کرٹیسائز ان اے وے کہ ناٹ ان اے ہیلدی وے, رائٹ, کنسٹرکٹیو وے میں کرٹیسائز نہیں کرنا, بہت زیادہ اس کو ہرٹفل وے میں کرنا ہے آپ نے. اب اس میں نے ایک پیٹرن نوٹ کیا ہے کہ جو لوگ یہ بہت ریپیٹڈلی کر رہے ہوتے ہیں, ایک تو ان کی اپنی سیلف اسٹیم بہت لو ہوتی ہے, بہت لو ہوتی ہے, ان کو اپنی زندگی میں اپنے بارے میں بہت ساری شکایات ہوتی ہیں, وہ کمپلینس وہ خود سے نہیں کر پاتے, وہ دوسرے پہ پروجیکٹ کر دیتے ہیں. دوسری چیز یہ ہے کہ ان لوگوں کے اندر انسیکیورٹیز بہت ہوتی ہیں, انسیکیورٹیز ان اے فارم آف جیلسی, کہ یہ چیز اس کو مل گئی, مجھے کیوں نہیں ملی ہے. لائک وہ کمپٹیشن ان اے سینس کہ ایک آپ دوسرے کے لیے اچھا نہیں سوچ رہے. ایک ہوتا ہے نا کہ آپ دوسرے سے کمپٹیشن, یہ ہوتا ہے ہیلدی کمپٹیشن ہوتا ہے, اچھا اس کے پاس ہے میں بھی کر سکتا ہوں. ایک کمپٹیشن ہوتا ہے اس کے پاس ہے کیوں, اس کو ملا کیوں, یہ تو ڈیزرو ہی نہیں کرتا تھا. مطلب آپ خدا سے بھی جنگ کرنے لگ جاتے ہیں. اللہ معاف کرے کہ بھائی آپ اس چیز پہ بھی کوشچن کرتے ہیں کہ اس کو ملی کیوں چیز. جو اللہ نے دیا ہے, جو ایک ڈیسیجن ایک بنا ہوا ہے, جو ایک پیٹرن ہمیں دکھ رہا ہے, ہم اس کے اگینسٹ فائٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. اب وہ اس کے قسمت تھی, اس کو ملا ہوا ہے, آپ ایفرٹ کریں, اسٹرگل کریں, جو آپ کے نصیب میں آپ کی قسمت میں ہوگا وہ ڈیفینیٹلی آپ کو ملے گا. زیادہ تر لوگ نا, یہی پوائنٹ میں آپ کا پک کروں گی کہ زیادہ تر لوگ جو یہ ایفرٹ ہے نا, یہ ایفرٹ ان چیزوں میں لگا دیتے ہیں, پروڈکٹیوٹی نہیں کرتے. وہ یہ نہیں دیکھتے مجھے کہاں محنت کرنی, وہ بس رشتوں میں شکایت کرنا, گلے شکوے کرنا, دوسرے کو ڈیگریڈ کرنا. میں نے سب سے زیادہ جو اپنی سائیکالوجی کو عام زندگی میں اپلائی کیا نا, جو دیکھا, جس نے مجھے بہت ہیلپ کی ہے, ان لوگوں کو سمجھنے میں کیا ہے. کیونکہ اس طرح کے لوگ بہت زیادہ ہماری سوسائٹی میں ہوتے ہیں. اور اب میں دوسرے پارٹ پہ آتی ہوں, جو وکٹم ہوتے ہیں, جن کو ایسی چیزوں کو فیس کرنا پڑتا ہے. جب وہ, میں نے پہلا پارٹ اس لیے ایکسپلین کیا, جب ان کو یہ سمجھ آ جاتی نا, یہ تو ان کی فائٹ ہی نہیں ہے, یہ تو بیٹل, جو سامنے والا مجھے کہہ رہا ہے وہ تو مجھ سے ریلیٹڈ ہی نہیں ہے, تو وہ برش اٹ آف اس کے لیے کرنا آسان ہو جاتا ہے, اس کے لیے اس چیز کو اگنور کرنا آسان ہو جاتا ہے. ایک تسلی آ جاتی ہے کہ وہ خود کے اندر ڈھونڈتا نہیں رہتا چیزیں. جو مینیپولیٹو لوگ ہوتے ہیں نا, جس طرح کے لوگ ہوتے ہیں, وہ دوسرے کے اندر نا ایک سیڈ ڈال دیتے ہیں نیگیٹیوٹی کا. وہ بیچارہ اپنی زندگی میں خوش ہے, اس نے اپنا کوئی بزنس سٹارٹ کیا, کوئی چیز سٹارٹ کی, وہ دکھا رہا ہے اپنے لو ونس کو, اس میں سے کوئی ایک ایسا جیلسی انسان ہے, وہ اس کو ایسی بات کہہ دے گا, وہ بیچارہ اپنی خوشی میں بھی سوچنے بیٹھ جائے گا کہ اچھا میں نے کیا ایسے کیا ہے, یہ میری کیا برائی ہے. تو اپنی تھنکنگ میں لوپ نہیں کرنا, بہت زیادہ اوور تھنکنگ نہیں کرنا, اوور انالیسز نہیں کرنا. جب آپ بہت زیادہ کسی کی باتوں کو لے کے سوچتے ہیں, اس کو دل پہ لے کے بیٹھتے ہیں, وہ آپ کے کام کو, آپ کی صحت کو, آپ کے رشتوں کو متاثر کرتی ہے. تو کوشش کریں کہ جو لوگ بہت زیادہ کرٹیسائز کرتے ہیں, آپ ان سے ذرا کم بات چیت کریں. جن لوگوں سے بات کر کے آپ کی انرجی ڈرین ہوتی ہے, ان لوگوں کو تھوڑا اوائڈ کریں. ان کے ساتھ بات کو بہت زیادہ بڑھائیں نہیں, کوشش کریں اگر وہ بات کر رہے ہیں ان کے ساتھ
आर्ग्यूमेंट्स में नहीं पड़े, जस्टिफिकेशन। ये लोग जस्टिफिकेशन निकलवाते हैं, अगला बंदा सफाइयां देने में लग जाए, अपने बारे में बोलते तो सफाइयां नहीं दें। अपने सही। आप से ना अपनी जिंदगी से खुश रहने का सबसे बड़ा, मैं कहती हूँ कि उसका फैक्ट, एक चीज नजर आती है, चलो इंसान अपनी जिंदगी से खुश है, वो फजूल के झगड़ों में नहीं पड़ता, फजूल के आर्ग्यूमेंट्स में नहीं पड़ता, उसको पता होता है कि मेरी फाइट क्या है, मेरी स्ट्रगल क्या है, वो उस पर फोकस रहता है। जब इंसान बहुत ज्यादा अपने अंदर से लो सेल्फ स्टीम जिसकी होती है ना, वो दूसरों की बातों से बहुत जल्द इफेक्ट भी हो जाता है, या फिर अच्छा, ये मैं बड़ा ये भी कहूंगी अहम जो बहुत पॉइंट ओवर आपने, सेंसिटिव होता ये है। इट्स ट्रू, ये चीज़ वाकई है कि जिसमें कोई टैलेंट नहीं होगा या उसको खुद पे एतमाद नहीं होता, तो वो अपनी चीज़ें दूसरों के ऊपर अप्लाई करने की कोशिश करता है कि तुम में ये खामियां है, और सामने वाले को अब ये समझना है, ये सोचना है कि ये बंदा मेरे लिए टॉक्सिक है, ये बंदा मेरे स्ट्रगल में या मेरी कामयाबी के रास्ते में ये रोड़े अटका रहा है, तो मुझे इसको अवॉइड करना है, नज़रअंदाज करना है। तो ये फर्स्ट स्टेप मुझे लगता है, ख़्वाह वो रिश्तों की बात करें या हम कॉलीग्स की बात करें, फर्स्ट स्टेप लेना बड़ा ज़रूरी है कि जो टॉक्सिक लोग हैं खासकर, उन्हें अपने ज़िंदगी से थोड़ा उनको स्पेस दे, ज़रा साइड लाइन हो जाएं, ताकि ये लाइफ आपको एक ही दफ़ा मिलनी है, बार बार नहीं मिलनी। तो इसको कामयाब बनाना, इसमें सुकून लेना, ये डेफिनेटली हमारे बस में है और हमें ये करना चाहिए। यस, बिल्कुल। और उसमें मैं ये बात जरूर ऐड करूंगी, जो लोग ओवर सेंसिटिव लोग होते हैं, या दिल के बहुत नाजुक लोग होते हैं, दिल के बहुत प्यारे लोग होते हैं, ये लोग जल्दी इफेक्ट हो हाँ जाते हैं, और ये सोचते हैं इनको दूसरों की बातें इफेक्ट भी हाँ करती है, क्योंकि इनको होता है कि मैं सही हूं तो पूरी दुनिया सही है। एग्जैक्टली। इनके दिल में ये चीज होती है, हाँ ऐसे लोग बहुत ज्यादा डैमेज हो जाते हैं। हाँ और फिर वो एक पॉइंट पे आते हैं जब उनके बहुत बुरे एक्सपीरियंसेस होते हैं, तो वो फिर फेथ उनका कम हो जाता है अच्छाई पे, और वो ही बस वो फिर एक ऐसे ग्लासेस को ले लेते हैं, ऐसे ग्लासेस पहन लेते हैं जो बस ये कहती है कि बस दुनिया बुरी ही है। तो मैं ये ऐड हम्म करूंगी कि इन लोगों के लिए मैं एक चीज ऐड करूंगी, आप बाउंड्रीज में रहें। जो हम्म बाउंड्री है ना, जब ओवर सेंसिटिव लोग हों या कोई भी इंसान हो, वो दिल का हम्म बेशक कितना ही अच्छा हो, अगर आपकी लाइफ में बाउंड्री नहीं है, आपने हर एक को वेलकमिंग एटीट्यूड रखा है, हम्म तो जब आपके घर के दरवाजे खुले होते हैं तो उसमें हर तरह का इंसान अंदर आता है। बिल्कुल और ऐसे। कुछ के जूते साफ होते हैं, कुछ के जूते साफ नहीं होते, तो आपका घर मैला होता है, तो आपकी थॉट्स में खराब होती हैं, आपके या इमोशंस डिस्टर्ब होते हैं। या तो यहाँ ऐड करूंगी कि वेलकमिंग एटीट्यूड रखें, बट एक लिमिट तक, एक बाउंड्री तक, कि आपको डैमेज ना करें। डैमेज ना करे, बिल्कुल नाज़रीन। अगर जब आप बाउंड्रीज रखते हैं या आप लिमिटेशन कुछ रखते हैं कि ये आपकी लिमिटेशन से इस तक आप रह सकते हैं, इस बाउंड्री को आप क्रॉस नहीं कर सकते। अच्छा, एक और चीज़ मुझे बताए वजीहा, कि लोग कुछ है वो बिला वजह तनकीद भी करने लग जाते हैं। आपने, अगर मैं घर की बात करूँ, बच्चों की अगर मैं बात करूँ, पेरेंट्स की बात करूँ, बच्चे ने अगर सही भी काम किया है तो खामखा उसको सॉरी तनकीद का जो है वो शिकार करेंगे। वाई? अच्छा, ये हमारे कल्चर, मुझे लगता है कि हमारे कल्चर, ये ट्रेंड हम्म है हमारे कल्चर में, बहुत ज्यादा ट्रेंडिंग है। आप किसी भी, लाइक, इसका ताल्लुक ऐसा नहीं कि कोई पढ़ा लिखा है, कोई नहीं, कोई ऐसा तबका है, कोई हम्म खास तबके से नहीं है, ये हमारे कल्चर का बहुत बुरा पार्ट है कि हम्म आप वेट पे, आप अगले की हाइट पे, अगले की कम्प्लेक्शन पे, या अगले की लाइफस्टाइल पे हम्म फौरन कमेंट करते हैं। अगर आप अगले के घर खाना खाने के, अगले ने दावत दी है, तो रादर तन कि आप ये खुश हो कि अगले ने आपको बुलाया है, इतने प्यार से आपकी दावत किया, आप ये देखेंगे इसके बर्तन कैसे। हमारे जो कल्चर में अनफॉर्चुनेटली ट्रेंड है कि हाँ ये इसके बच्चे कितने उछल कूद रहे हैं, और वो इंसान जो पूरे दिन से आपके लिए तैयारियों में लगा, आप उसका दिल इतना खफा कर देंगे क्या कि तुम्हारे हम्म बच्चे बैठ नहीं रहे, या तुम्हारे जो बर्तनों की कोई, ये चीज सोचना भी, ये वो चीज है जो हम मुसलमान तो हैं, बट हमें ये चीजें पाई नहीं जाती हैं, जो अखलाकियात हमें मजहब देता है, बिल्कुल ऐसे। दीन देता है, कि हमें हम्म किसी के साथ किस तरह से, मुखलिसी तो बहुत दूर की बात है, अखलाकियात को कैसे लेके चलना ट्रू, है। वेरी ये ट्रू। वजह है कि हमारे यहाँ डिप्रेशन, एंजाइटी भी इतना कॉमन है कि ये तो ट्रेंडिंग है ही कि बैग्स जो हैं ब्रांडेड हों, ये तो एक कम्प्लेक्स है ही। बट ऐसे ही अब तो है। ये भी हम देखते हैं हमारे कल्चर में काफी टाइम से चलता आ रहा है, और अब बढ़ता जा रहा है कि लोग किसी को बुलाते हैं तो पहले देखते हैं कि हमारा घर जो है स्टैंडर्ड का हो, या इस तरह की। पहले ऐसा नहीं था, पहले लोग नीचे भी बैठ के किसी के घर बिल्कुल। मेहमान नवाजी के होता था तो नीचे बैठ के खाते हम्म थे, जो होता था खा लेते थे। हम्म लेकिन अब लोग बहुत ज्यादा इस चीज पे कॉन्शियस होते हैं, अच्छा स्टैंडर्ड वजिया, बहुत ज्यादा हम देखते सॉरी हैं। आपकी बात कट कर रही हूँ, हम एक्चुअली इस चीज़ का भी शिकार हो गए ना कि लोग क्या कहेंगे।
यस। और इस चीज का शिकार हम बहुत अरसे से थे, अब बहुत ज्यादा हो गया है क्योंकि अब हाँ, सोशल मीडिया का दौर हो गया है। तो वो लोग भी क्या कहेंगे जिनको हम जानते भी नहीं है, जो ऐसे ही। हम कमेंट्स आ रहे हैं, हमने पिक्चर्स लगा दी, उसमें हम्म। कमेंट क्या आ रहे हैं, ये भी हमें बॉदर कर रहा है। अब हम्म। तो ये लोग क्या कहेंगे, जो एक वो बॉक्स है ना, ये बहुत ब्रॉडर वे में चला गया इसका हम्म। कॉन्सेप्ट। और इस चीज ने हमारी लाइफ को बहुत ज्यादा अफेक्ट किया। मतलब ट्रू। मैंने ज्यादातर अब लोगों को देखा है, वो अपने बच्चों के साथ टाइम एंजॉय करने के बजाय उनको ये होता है कि दुनिया हमारे बच्चे को कैसे देख रही है। हम्म। हमारा बच्चा अगर जंपिंग कर रहा है तो कोई हाइपर एक्टिव तो नहीं कह रहा, कोई ये तो नहीं कह रहा हमारा बच्चा एडीएचडी का है, हम्म। एडीएचडी इसको हो गया है। अब हम्म। लोगों के अंदर जितनी अवेयरनेस आई है, मैं विश उतना ही डर आ गया है, ट्रू। उतने फियर्स डेवलप हो गए हम्म। हैं लोगों के अंदर, और हम्म। उतने ही ज्यादा लोग मोहतात हो गए हैं। जबकि जिंदगी ऐसी नहीं गुजारनी चाहिए कि आप बहुत मोहतात हो गए हैं, और जिंदगी उन लोगों के बीच में गुजारनी चाहिए जिनके बीच में आप फियरलेसली विदाउट बीइंग जज्ड आप चलें, आप बिल्कुल। रहें। जब आप कांस्टेंट, आप ये सोचें कि अगर आप कॉन्स्टेंटली कैमरे के नीचे जिंदगी गुजार रहे हैं, राइट, हम्म। ये कोई बिग बॉस नहीं है, ठीक है, आप एक नॉर्मल लाइफ गुजारें, हाँ, लोगों को अपनी जिंदगी में कोई सीसीटीवी कैमरा की जगह ना दे, वो हर ना वक्त आपके दें, ऊपर तनकीद बिल्कुल। करते रहे और नजर बिल्कुल। रखते रहे। ऐड करूंगी, लोगों को अपना डाटा कम दें। कुछ लोग अपनी खुशियां हम्म। बहुत ज्यादा शेयर करते हैं, हम्म। अपने गम दूसरों को बताते हैं। तो यहाँ पे हम्म। कोशिश करें कि उन लोगों से शेयर करें, क्योंकि अब हम जिस नफसा नफसी के दौर में जा रहे हैं, जैसे बिल्कुल। आपने कहा कि ईगो का दौर है, या जेलसी का दौर है, कोशिश करें, आपको नहीं पता सामने वाले के दिल में क्या चीज हो, तो बिल्कुल आप ऐसे ही। रिश्तों को अगर निभाना है, हम्म। अच्छे तरीके से लेके चलना है, तो उसमें एक बाउंड्री में क्या होता है कि डाटा कम दें, और हम्म। दूसरे की इंफॉर्मेशन में भी कम। जो लोग होते हैं ना कंसोई, जिसे हम कहते हैं, बहुत ज्यादा भाई ताक इंफॉर्मेशन झांक जो है ना लेना, वो एक दूसरे वो हम ताम कहते हैं झांक ना वो ना करना, करें, चाहे वो घर की बात करें, यस, जिंदगी की बात करें। इससे डेफिनेटली या नाज़रीन रिश्तों हमें में, अवॉइड यस। करने की ज़रूरत है। ब्रेक की जानिब नाज़रीन बढ़े, ब्रेक के बाद मजीद इस पे बात करते हैं और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो हमारी नफ्सियात पे असरअंदाज हो रही है। साथ रहिएगा, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का पहला टॉपिक जिस पे हम बात कर रहे हैं रोज़मर्रा की हमारी जो ज़िंदगी है उसमें जो साइकोलॉजी के असरात हैं उस पर हम बात कर रहे हैं। हमारे मामलात ज़िंदगी किस तरह की होनी चाहिए, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं, कौन से ऐसे हैबिट्स हैं जिनसे हमें फिल फॉर इज्तनाब करना है, अवॉइड करना है, नज़रअंदाज करना है और अपनी ज़िंदगी को हमने खूबसूरत बनाना। इसी पे बात करें। वजीहा हमारे साथ है। वजीहा, हमें बताइएगा कि नींद और मूड की जब हम बात करते हैं, क्योंकि राइट नाउ हम देखें हम बड़े चिड़चिड़े से हुए हैं, अगर कोई हंसी मजाक की भी बात होती है तो वो हमें एकदम उस पर गुस्सा आ जाता है, चीज़ों को या इमोशंस को हम समझ नहीं पा रहे। तो नींद की बात करें या मूड की बात करें तो दोनों का क्या ताल्लुक है आपस में? मैं बड़ी इंटरेस्टिंग एग्जांपल से शेयर करूंगी। आफ्टर बीइंग अ मदर, हाँ। जब आप एक्सपीरियंस करते हैं नींद कम होने को, तो मुझे अंदाजा होता है कि नींद आपके मूड हाँ। को बहुत इफेक्ट करती है, राइट। ओके। क्योंकि इससे पहले मुझे इतना एक्सपीरियंस नहीं था, बट हम्म। ऑब्वियसली बीइंग अ साइकोलॉजिस्ट मैं इस चीज पे ऐड करना चाहूंगी, जो जितनी स्टडीज हैं, रिसर्चेज हैं, जी। कि नींद इज सो वेरी इंपॉर्टेंट। नींद जो है आपका, आप ये समझें कि जैसे एक डस्टबिन होती है, उसमें सारा कचरा, सारी सारी वेस्टेज उसमें डालते हैं, तो नींद आपकी ऐसी है कि वो आपके पूरे ब्रेन को रीस्टार्ट कर रही होती है। यस, एब्सोल्युटली। लेकिन सिर्फ ब्रेन नहीं, आपकी बॉडी को भी, लेकिन बिल्कुल। थ्रू ब्रेन। जब आप बहुत ज्यादा ओवर थिंकिंग करके सोते हैं, हम्म। तो वही ब्रेन उस वेस्टेज को निकालने की बजाय और वेस्टेज बनाता है। इसीलिए अक्सर लोग जब अच्छा। सुबह उठते हैं, वो हेडेक के साथ, आधे सर के हाँ। दर्द के साथ, या फिर आप नोट करें उनका मूड बहुत चिड़चिड़ा होता है। अब जब हम हम्म। इवन की हिस्ट्री भी लेते हैं ना, या मैं क्लाइंट के फॉलोअप सेशंस हम्म। लेती हूँ, तो मैं नींद का जरूर पूछती हूँ। और हम्म। नींद का सिर्फ ये नहीं पूछती कितने आवर्स की ली है, हम्म। ये तो पूछती हूँ, ये भी पूछती हूँ जब उठे तो आपका मूड कैसा था, ओके। यूजली कैसा होता है। हम्म। क्योंकि अक्सर लोग के जो दिन में बहुत ज्यादा मामला खराब भी हो रहे होते हैं ना, वो हम्म। इसलिए होता है कि जब वो सुबह उठते हैं आधे सर के दर्द के साथ या हम्म। चिड़चिड़े मूड के साथ। अब इसका हम्म। ताल्लुक क्या है? एक तो मैं भी, जब कुछ लोग रात को सोने से पहले फजूल की वो स्क्रोलिंग करके और अपने ब्रेन को एक्टिव करके सोते हाँ। हैं, ठीक है, ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे आप रात को कॉफी का इंटेक कर रहे हैं। तो हाँ। रात के टाइम आपने स्क्रोलिंग कर ली। दूसरा ये हम्म। कि आपने किसी ऐसे इंसान से बात कर ली जो वैसे ही बहुत नेगेटिव बात हम्म। करने वाला है, हम्म। या किसी ऐसे इंसान से बात कर ली जो जो जिसको कोई हैपनिंग चीज हुई है, बहुत ज्यादा आपका माइंड एक्टिव होके सोया है, हम्म। या फिर आपने कॉफी या कैफीन का इंटेक कर लिया। हम्म। ऐसी वो चीजें जो रात को सोने से पहले आपके ब्रेन को बहुत ज्यादा एक्टिव कर दें, हम्म। वो आपकी नींद को डिस्टर्ब करती है, चाहे आप 8-9 घंटे की नींद ही ले लें। सही। अब दूसरी चीज, जब हाँ। आप उठे हैं सो के, तो आपने क्या एक्टिविटीज की? तो क्या आपने उठते ही फोन यूज किया है, क्या आपने उठते ही टीवी देखना शुरू कर दिया है, हम्म। लैपटॉप पे बैठ गए हैं?
یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے مہوش، جو لوگ اگنور کرتے ہیں، اور پورا دن سائیکل ان لوگوں کا خراب ہوتا ہے، کیونکہ وہ نیند سے جو انہیں فائدہ لینا تھا وہ فائدہ نہیں ہاں لیا، اس کی وجہ سے آپ کا برین اور باڈی اچھا، ڈیمیج ہمارا بہت وجہ ہوتے جو ہیں۔ نیند کا ایک سرکل، ایک پیٹرن ہے، وہ بھی تو ہم نے ڈسٹرب کر رکھا ہے نا. ہم جب فجر کی اذان ہو رہی ہوتی ہے، جب سونا چاہیے، اٹھنا چاہیے سوری نماز کے لیے یا دن کی روٹین کا ایک آغاز کرنے کے لیے، موسٹ آف دا ٹائم ہم کیا دیکھتے ہیں کہ لوگ اس وقت سو رہے ہوتے ہیں. تو اس اچھا، سے اس بھی میں تو نا ہوں یس، اس سے بہت زیادہ افیکٹ پڑتا ہے، کیونکہ جو دیکھیں سن لائٹ ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، اور جب ہم سن لائٹ کے ٹائم پہ ہی سو رہے ہوتے ہیں، اور جب وہ سنی ڈے ہے یا دن کا ٹائم ہے، ہم اس میں پراپر اپنی انرجیز نہیں لے رہے، تو رات کے ٹائم وہ پھر باڈی ریورس پہ چلی جاتی ہے۔ اچھا، میں ایک چیز ایڈ کروں گی کہ بہت زیادہ جو ہے لوگ جب ڈسپلن کی طرف آتے ہیں، میرے کچھ کلائنٹس ہیں، ان کے ساتھ میں ڈسپلن پہ کام کر رہی ہوں، جب انسان زبردستی کو ڈسپلن بناتا ہے وداؤٹ اینی موٹیویشن، لائک موٹیویشن کبھی ہوتی ہے کبھی نہیں ہوتی ہے، صحیح. اب وداؤٹ اینی موٹیویشن آپ کی مجھے اتنے بجے اٹھنا ہے اور یہ ٹاسک اتنے اتنے بجے کرنا ہے، اور آپ اس کو فار گڈ 5 to 10 days پریکٹس کریں، یو ول سی میجیکل ریزلٹس۔ جو لوگ صبح اٹھتے ہیں، ایکسرسائز کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، یا اپنی ایکٹیویٹی کو بہت مائنڈفلی اسٹارٹ کرتے ہیں مارننگ کی، آپ نوٹ کریں ان کا موڈ کتنا اچھا ہوتا ہے۔ اب جیسے حیران ہوں گی، میرے پاس بالکل ایسے جی جیسے جی ہم لوگ ہیں، صبح اٹھتے ہیں، پوری ٹیم ہماری صبح فریش ایگزیکٹلی، ہوتی ہے، پورا دن اتنا ایکٹیو گزرتا ہے. اور میں آپ لوگوں کے جب اسٹوڈیو میں بھی آتی ہوں تو میں بڑا فریش ہو کے جاتی ہوں، میں مس کر رہی ہوں، میں نہیں آ جا تھینک یو. سکی، بٹ میں ہم بہت بھی آپ انجوائے کو مس کرتی ہوں، کر آپ رہے ہیں. لوگ آج مجھے ہیپننگ جب ہوتی پتا ہے۔ چلا کہ وجیہ نے ہمیں جو ہے وہ کال پہ جوائن کرنا ہے، تو مجھے لٹرلی میں نے کہا میں تو انتظار کر رہی تھی کہ ہم اسٹوڈیو میں ملیں گے اور اسٹوڈیو میں ہم بات کریں گے. بہرحال یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں. بچوں میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ چڑچڑاپن بڑا دیکھنے کو مل رہا ہے، اس کے پیچھے کیا وجہ ہے؟ اچھا، اس چیز پہ تو ایک تو ریسرچز تو ہو رہی ہیں، ہم پڑھتے بھی ہیں، لیکن میں اس پہ آبزرویشن بہت کرتی ہوں موسٹ آف دا ٹائم کہ چڑچڑا پن کس طرح کی فیملیز میں ہو رہا ہے، کس طرح کے گھروں میں ہو رہا ہے۔ اب میں نے جو موسٹلی جو پیٹرنس نوٹ کیے، کیونکہ کلچر بیس بھی ہمیں دیکھنا پڑتا ہے چیزوں کو، جن لوگوں میں بہت زیادہ اسٹرکٹنیس ہوتی ہے ایک سرٹن ایج کے بعد، جیسے بچے کو کم ایج میں آپ اسٹرکٹنیس کر سکتے ہیں، لائک اگر وہ 4-5 سال کا ہے تو آپ اس کو ڈسپلن کروا سکتے ہیں، لیکن جب وہ اگر 12-13 سال کا ہو گیا ہے تو تب آپ اس کو پکڑ کے بٹھائیں گے تو وہ ریبیلیس ہوگا اور وہ غلط چیزوں میں جائے گا۔ ایسے ہی. تو ہمارے یہاں جو پیرنٹنگ کا رول ہے نا، یہ الٹا اسی طرح چل رہا ہے کہ بچہ 4-5 سال کا ہے تو اس کو موبائل پہ دے دیے، ٹیبلٹ پہ دے دیے، اور جب وہ 12-13 سال کا ہوا تو اس کو ڈسپلن سکھا رہے ہیں، جبکہ اس کی جو تربیت کا ٹائم تھا وہ آپ نے گزار دیا۔ تو جو چڑچڑا پن ہے وہ یہ ہو رہا ہے کہ جو بچے کو، جیسے نماز، اب بچے کو نماز سختی سے اسلام نے بتایا کہ اس ایج تک پڑھانی چاہیے، لیکن ہمارے کیا ہوتا ہے کہ سٹارٹ ہی 8-9 سال کے بعد اگر بچے کو کچھ گھروں میں کرا رہے ہیں، زبردستی کر رہے ہیں، تو بچہ نہیں آئے گا اس طرف۔ اور ایک اور چیز، جب بچہ 9-10 سال کی ایج میں ہے تو اس کو ریلیجن کے حوالے سے، کیونکہ ہمارے کلچر میں جو ریلیجن ہے اس سے بھی چیزیں دیکھنی، جب وہ بہت زیادہ فورسفلی آپ اپلائی کرتے ہیں 10 سال کے بعد، تو بچے تب بھی غلط چیزوں میں جاتے ہیں۔ آپ رول ماڈل بنے، آپ گھر میں ایسی پریکٹسز کریں، بچے کو سٹوریز کے تھرو جو ہے بچپن سے بتانا شروع کریں، اینڈ دین موسٹ امپورٹنٹلی مورل ویلیوز۔ جب بچے 10 سال کے بعد آپ اس کو فوراً سے کہہ دیتے ہیں تم تو جہنم میں جاؤ گے، یا اس کو یہ کہہ دیں گے کہ آپ اس کو اس طرح کی خوفناک قسم کے کانسیپٹ دے دیں گے آفٹر 9-10 ایئرس، اور بہت زیادہ دیں گے، تھوڑا بہت از ٹوٹلی فائن۔ جب ہر وقت کہیں گے کہ چھوٹے سے ہوتے ہی آپ کہیں گے یہاں سے تو جن آ گیا، یا تو ان بچوں میں ایک گرج آنا شروع ہوتا ہے ان بچوں میں۔ اب آپ آج کل کے بچے کو کہنا یہاں سے جن آئے گا تو وہ کہے گا آپ کو پکڑے گا، آپ 3-4 سال کے بچے کو کہ، ایسے ہی ہے. کیونکہ آج کل کے بچے وہ کاؤنٹر اٹیک کرتے ہیں یا پھر وہ چیزوں پہ آرگیو کرتے ہیں بیکاز دے آر ویری اسمارٹ۔ سو جب ہم ان بچوں کی کریٹیوٹی کو بلاک کرتے ہیں، جب ان بچوں کو بہت زیادہ اسٹرکٹ رولس اپلائی کرواتے ہیں، تو وہاں سے کیا ہوتا ہے کہ بچے چڑچڑے ہوتے ہیں، اور جن گھروں میں بہت زیادہ اسٹرکٹ پریکٹسز ہوتی ہیں نا ایک سرٹن ایج کے بعد جب نہیں ریکوائر، تو وہاں پہ میں نے نوٹ کیا ہے کہ بچے زیادہ چڑچڑے ہوتے ہیں۔ اب دوبارہ ہوں گی 3-4 سال کے بچے، ان کے ساتھ کیسے تربیت کرنی چاہیے؟ ان کے ساتھ نا آپ کو گھر کے انوائرمنٹ کے اندر ہی پہلے اپنی چیزوں کو چینج کرنا۔ اگر آپ بچے کے سامنے ہر وقت فون یوز کریں وہ بھی کرے گا، آپ اس کو بے شک روکیں۔ گھر کے اندر ایک پلے فل سیٹنگ رکھیں،
اس ایج کا بچہ بہت کریٹو ہوتا ہے. اس کو تھرو پلے اسٹائل، تھرو لائک آپ اس کو پارکس میں لے جائیں، اس بالکل. کے مائنڈ کی، اس کی کریٹیوٹی کو بنائیں. جب آپ بچے کے ساتھ ڈسپلن کے ساتھ کریٹیوٹی پہ کام کرتے ہیں تو اس طرح کے بچے جب 8-9 سال کی ایج کو کراس کرتے ہیں وہ بڑے آپ ان بچوں کو بڑے ڈسپلن دیکھیں گے. یا آپ ان بچوں کو سوفسٹیکیٹڈ دیکھیں گے. اوبیسلی اب کوئی بھی پرفیکٹ نہیں ہوتا، بٹ بالکل. آپ کی اسٹرگل ایز اے پیرنٹ کم ہو جاتی ہے جب آپ نے بچے کے اوپر 3-4 سال سے کام کرنا سٹارٹ کیا ہوتا ہے. بالکل بھائی، وہی ہم بات کرتے ہیں نا کہ چھوٹے بچوں کی ہم بات کرتے ہیں، یہ گیلی مٹی کی طرح ہے. جس طرح کہ آپ سانچے میں ان کو اس مٹی کو ڈالیں گے وہ وہی شیپ اختیار کرے گا. تو جس طرح کا آپ گھر کا انوائرمنٹ رکھیں گے، جو آپ کی ایکٹیویٹی ہوگی بچہ اسی کو پک کرے گا. غصے کی طرف آتے ہیں. یہ اینگر مینجمنٹ ویری امپورٹنٹ، کیونکہ غصے کی بات کرتے ہیں اٹس اے نیچرل. لیکن ابھی جو ہم غصہ جو معاشرے میں ہم دیکھ رہے ہیں، بچوں کی بات کریں، نوجوانوں کی بات کریں، بڑے بزرگوں کی بات کریں، ابھی جو غصے کی شدت ہے نا، یہ نیچرل نہیں ہے. تو اس پہ ذرا بتائیے. ہم نیچرل کو بھی تھوڑا ڈیفائن کرتے ہیں. نیچرل وہ ہوتا ہے جو کہ بہت زیادہ لائک بیڈ، فار ایگزامپل اگر اس کی فریکوینسی بہت زیادہ ہر چھوٹی چھوٹی بات پہ آ جائے، ٹھیک ہے. اور دوسرا یہ کہ اس کی جو غصے کی جو آپ کے انٹینسٹی ہے، اگر میں ورڈ یوز کروں، فریکوینسی اور انٹینسٹی، لائک آپ کو ہر دفعہ ہی بہت زیادہ غصہ آ رہا ہے، انٹینس آ رہا ہے، لائک آپ کو ہر چھوٹی چھوٹی بات پہ انٹینس غصہ آ رہا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ نارمل غصہ نہیں ہے جس طرح سے ہم بات کریں کہ نیچرل پروسیس نہیں ہے. تو اس میں سب سے پہلے آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ آپ کو غصہ کچھ بچے ان کو غصہ اس لیے آتا ہے کیونکہ ان کی ہر بات مانی جاتی ہے، پھر ان کو نہ سننے کی عادت نہیں ہوتی، تو جب ان کو نہ سننی پڑتی ہے تو ان کو غصہ آ جاتا ہے چھوٹی بات پہ. تو پروسیسنگ نہیں ہو پاتی کہ آپ پیشنس نہیں ڈیولپ کر پاتے، سیلف کنٹرول نہیں ڈیولپ کر پاتے کہ سوچیں پہلے کہ دس از رانگ اور دس از رائٹ. آپ بس جو فیل کرتے ہیں اس کو نکال دیا. تو پروسیسنگ میں سب سے پہلے آپ کو دیکھنا ہے کہ آپ کو غصہ آتا کن کن باتوں پہ ہیں، کیا ٹریگرز ہیں آپ کے. ٹریگرز کے بعد آپ کو دیکھتے ہیں کہ کیا وہ ٹریگرز آپ کے پاس سے ریلیٹڈ ہیں، کیونکہ کچھ چیزیں جن میں بہت زیادہ غصہ آتا ہے ان میں ہمارا پاسٹ ہوتا ہے، یا ہم نے کچھ چیزوں میں بہت زیادہ ضبط کیا ہوتا ہے، پھر ہمارا پیشنس لوز ہو جاتا ہے. تو یہ آپ کو ٹریگرز کے ساتھ یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ ان کیا کیا ایونٹس ہوئے، کیا کیا ٹریگرز ہیں. اینڈ دین اس کے بعد آپ کو اس پہ ہم CBT بھی اپلائی کرتے ہیں، کognitive behavioral therapy. اور اگر اوبیسلی ہر ایک کو اس کا نہیں آئیڈیا ہوتا، اس میں آپ جنرلی کیا کرتے ہیں کہ تھاٹ پروسیسنگ کرتے ہیں. آپ اپنی جو فیلنگس ہیں نا ان سوچ کو اور فیلنگس کو کنیکٹ کرتے ہیں بفور بیہیونگ. لائک آپ کو ایکٹ کرنے سے پہلے، بفور ایکٹنگ، آپ ایموشنس کو، تھاٹس کو تھوڑا سا سنکرونائز کرتے ہیں کہ کیا جو میں سوچا ہوں، کیا جو میں محسوس کر رہا ہوں. اور اسلامک ویلیو بھی ہے کہ آپ دیکھ لیں بولنے سے پہلے کہ کیا وہ چیز صحیح ہے، کیا وہ چیز ویسی ہے. اس کو پہلے اس کا حق دیکھ لیں کہ وہ سچ پہ ہے بات آپ جو کرنا چاہ رہے ہیں. دوسری چیز، کئی دفعہ ہم چیزوں کو بہت زیادہ لمیٹڈ ایکسپوجر میں رکھتے ہیں کہ وہ اپنے کا ایگو کہ میں کیا چاہ رہا ہوں. تو جب آ جاتی ہے میں کیا سوچ رہا ہوں، میں کیا چاہ رہا ہوں، دوسرے کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ کیا ایشو ہے. اچھا، یہ جو میں ہے نا اس وقت، یہ میں بھی بڑی خطرناک ہو چکی ہے. میں ہر چیز میں یس، ویری گڈ. میں بھی بالکل ایسا ہی ہے، آپ بالکل صحیح بات کر رہی ہیں. کیوں؟ کیونکہ دو لوگوں کو کچھ پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ایک دوسرے کے ٹریگرز کیا ہیں، تو پھر اوبیسلی لڑائی ہوتی ہے. لیکن کچھ لوگ کپلز میں اسپیشلی بات کی جاتی ہے کہ میں نے اپنے پارٹنر کو اتنی دفعہ مینشن کیا ہے کہ مجھے بات نہیں پسند، یا یہ میری باؤنڈری ہے، پھر بھی وہ یہ چیز کرتا ہے یا کرتی ہے، اور پھر مجھے غصہ آتا ہے اور جب میں ایکٹ کرتی ہوں they call me a mad person, right? So this is another story, right? جب کپلز کے اوپر اگر ہم اس چیز میں آتے ہیں، کیونکہ اب ہم جنرل بھی بات کریں، کچھ اسپیسیفک بھی میں کرنا چاہوں گی جو موسٹلی کیسز میں دیکھتی ہوں، کہ جب آپ یہ چیز دیکھیں جو دو لوگ ہیں انہیں ایک دوسرے کے ساتھ کمیونیکیٹ کرنا، اپنے ٹریگرز کو، اپنی باؤنڈریز کو ریسپیکٹ کرنا ایک دوسرے کی از ویری امپورٹنٹ. جب آپ نہیں کرتے، پوری آپ کی زندگی کی جرنی ہے یہ، آپ کے بچے بھی افیکٹ ہوتے ہیں، اور پھر وہ جھگڑا ایک لوپ میں پھنسا ہی رہتا ہے، وہ چلتا ہی رہتا ہے. کیونکہ اس میں یا تو ایک بندے کی مس انڈرسٹینڈنگ آ رہی ہوتی ہے، یا وہ انڈرسٹینڈ کر نہیں پا رہا ہوتا، یا وہ کرنا ہی نہیں چاہ رہا ہوتا. وہ کہتا ہے کہ شاید یہ ایک جو دوسرا پرسن ہے اس کی باؤنڈری بریک ہو ہی جائے، وہ اس چیز پہ گیو اپ بھی کر دے. تو رسپیکٹ، کمیونیکیشن، یہ دو چیزیں بہت امپورٹنٹ ہے. اور انڈرسٹینڈنگ، کمپیٹیبلٹی تبھی ہوتی ہے جب آپ ایک دوسرے کو اسپیس دیتے ہیں اور ایک دوسرے کے لیے کائنڈنس شو کرتے ہیں. اور ہر رشتے میں، یہ صرف میں میاں بیوی کی بات نہیں کروں گی، پیرنٹس ہوں، بچے ہوں، سبلنگس ہوں. دیکھیے میں آج کل جو دور چل رہا ہے نا، اس میں بہت زیادہ ہر رشتے میں مقابلہ آ گیا. ہر رشتہ آپ کو نہیں پتا ہوتا کون سا سیٹ ہے. تو کوشش یہ کریں کہ اپنے آپ کو تھوڑا سا جھکائیں اور رشتے کے اندر جو ہے نرمی لے کے آئیں. نرمی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. جہاں آپ کو لگے کہ آپ کی
बाउंड्रीज बहुत ही ज्यादा ब्रेक हो रही हैं, वहां पे डिस्टेंट करने की बजाय थोड़ी सी स्पेस ले लें, मतलब आप बहुत ज्यादा दूरी नहीं करें, थोड़ा सा आप मार्जिन रख के स्पेस ले लें। एग्जैक्टली ये अब साइकोलॉजिस्ट साइकेट्रिस्ट ये चीज़ डेफिनेटली ये प्रैक्टिस करवाते हैं कि अगर आप एक रिश्ते को आप छोड़ नहीं सकते तो एटलीस्ट थोड़ी सी स्पेस दें ताकि अगले को भी एहसास हो, और आपको भी अगर कोई आपकी तरफ से कुछ खामी है या कुछ ऐसी चीज़ें आ रही हैं तो आप भी उनको अंडरस्टैंड कर सके। तो ये डेफिनेटली इस प्रैक्टिस की तरफ हमें जाना होगा। ओवरऑल हम देख रहे हैं वजिया, हमारा जो नौजवान है या हम सब अपनी बात करें तो एक अजीब सी एंजाइटी, एक डिप्रेशन, एक स्ट्रेस हमें फील होता है। मतलब अगर कोई पूछे कि व्हाट्स रॉन्ग विद यू तो हम कहते हैं पता नहीं, समझ नहीं आ रही, कुछ अजीब सी बेचैनी महसूस हो रही है, ये क्या है? मैंने ना इसको जो ऑब्जर्वेशन पे अगर मैं बात करूँ ना कि ये बेचैनी की एक मेन रीजन ये भी है कि हम खुद से कनेक्टेड नहीं, हम अपने आप से कनेक्टेड नहीं है, इन अ सेंस कि हम बहुत ज्यादा मोबाइल की दुनिया में रहते हैं या बहुत ज्यादा हम लोगों के ऊपर हम चीजों को फोकस कर रहे होते हैं। जो इंसान अपनी रूटीन में रहता है ना, अपनी एक रूटीन उससे रखी हुई है, खाने पीने पहनने की, बुक रीडिंग की, कोई ना कोई ऐसी आदत जो उसको अपने आप से कनेक्ट करे, चाहे वो बुक रीडिंग हो, चाहे वो कोई ऐसी डॉक्यूमेंट्री देखना हो, कोई भी चीज जो आपको नॉलेज से कनेक्ट करे, राइट? आप नोट करें ऐसे लोगों के अंदर बड़ा ठहराव होता है, बड़ी स्टेबिलिटी होती है। लेकिन वो लोग जो बहुत ज्यादा जो है चीजों में टॉक्सिक चीजें भी हो जाती है एट टाइम्स, जब आप बहुत ज्यादा लोगों में उठते बैठते हैं, जब आप बहुत ज्यादा दूसरों पे फोकस रखते हैं, तो अगर आप एंजाइटी की बात करें तो उसमें फैक्टर्स की बात करें, जेनेटिक्स भी हैं, जीन से बहुत काउंट होती है। दूसरा हमारी आजकल जो डाइट है वो भी ऐसी है, हम बहुत ज्यादा कुछ ऐसी चीजें इनटेक कर रहे होते हैं जो हमारी बॉडी को एंशियस कर देती है, हाइपर एक्टिव करती है। तीसरा जो है हमारा सर्कल, हमारा सोशल सर्कल कैसा है, ये बहुत मैटर करता है, हमारे फ्रेंड्स स्पेशली, ये हमारे अंदर एंजाइटी को लाते हैं। फोर्थ जो है मैं ऐड करूंगी, इवेंट बेस्ड भी होती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल कुछ लोगों को तंग जगहों से होती है, कुछ लोगों को क्राउडेड जगह से होती है, तो ये जो स्पेसिफिक फोबियाज होते हैं, स्पेसिफिक जो एंजाइटी लेवल्स जिन चीजों से आते हैं वो अलग फिर उनकी लेवल्स होते हैं और उनके ऊपर थेरेपी कराना इज वेरी इंपॉर्टेंट। फिर कुछ लोग जो है उनको एंजाइटी होती है जो नाकामी होती है जिंदगी में, कि अब मैंने ये टेस्ट फेल किया है, ये जो नाकामी का आपने लफ्ज यूज किया है ना, ये वाकई इस वक्त हम ये चीज देख रहे हैं कि ज्यादा हाईलाइट इन चीजों को किया जा रहा है। तो ये नाकामी और कामयाबी दोनों को मद्देनजर रखते हुए पैगाम दे दें हमारे नाज़रीन को। मेरा पैगाम यह है कि नाकामी और कामयाबी दोनों जिंदगी का हिस्सा है, और नाकामी जो है वो फुल स्टॉप नहीं होती, वो कॉमा होती है, उसके बाद आपके लिए न्यू बिगिनिंग स्टार्ट होती है। तो जिंदगी को इस तरह से देखेंगे तो जिंदगी आसान हो जाएगी। एग्जैक्टली बहुत शुक्रिया वजीहा, थैंक यू सो मच, थैंक्स फॉर योर टाइम। डेफिनेटली नाजरीन, आप देखिए हम बचपन से ये पढ़ते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं कि नाकामी कामयाबी की पहली सीढ़ी होती है। आप नाकाम हुए तो वहीं पे आप फुल स्टॉप ना लगा दें, आप अपनी जर्नी को कंटिन्यू रखिए, आप मेहनत करते जाए तो डेफिनेटली उसका सिला फल और कामयाबी हमें ज़रूर मिलती है और आपकी ज़िंदगी, आपके मामला दुरुस्त हो जाते हैं। ब्रेक की जाने बढ़े, ब्रेक के बाद अगला टॉपिक डिस्कस करेंगे, साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का हमारा दूसरा टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे पहले हमने रोज़मर्रा ज़िंदगी की बात की, अब भी हम ज़िंदगी पे ही बात करने जा रहे हैं, लेकिन ज़िंदगी को हमने बामकसद बनाना है। बेमकसद ये ज़िंदगी डेफिनेटली नहीं है। अल्लाह पाक ने अशरफुल मखलूक़ात हमें कहा है, बनाया है, तो डेफिनेटली कोई तो मकसद होगा हमें तख्लीक करने का। इंसान बेमकसद नहीं है, ये ज़िंदगी बेमकसद नहीं है। तो आज इसी पे हम बात करेंगे कि जो लोग मायूसी की तरफ जा रहे हैं या मायूस हो रहे हैं, कैसे हम उनको गाइड करें कि ये ज़िंदगी जो है ये बामकसद है। उस मकसद को अब तलाश करना है तो कैसे किया जाए, कौन हमें गाइड करेगा, इससे रेलिवेंट क्या चीज़ें हैं, उनको आज हम समझेंगे। और इस पर डिस्कशन के लिए मेहमान हमें ज्वाइन कर चुके हैं जी, माशाल्लाह से इनका एक्सपीरियंस, डिफरेंट चैनल्स के साथ इन्होंने काम किया, डिफरेंट चैनल्स पे आप इन्हें देखते रहते हैं। अहमद सगीर साहब हमारे साथ हैं जी, अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया अहमद साहब, वक्त दिया आपने। ज़िंदगी को हमने बामकसद बनाना है, एक शेर तो आप सुनते होंगे कि अपने लिए तो जीते हैं सभी मगर है ज़िंदगी का मकसद औरों के काम आना। ये हमने बहुत सारी महफिलों में, बहुत सारे इवेंट्स में हम ये सुनते हैं, बहुत सारे तज्जियाकार ये जो शेर है पढ़ते हैं। अब इस शेर के पैराए में मुझे ये ज़िंदगी का मकसद ज़रा समझाएं। देखें, इसमें तो कोई शक नहीं कि अल्लाह ताला ने इंसानों को एक दूसरे की मदद के लिए पैदा किया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दूसरों के हकूक़, हमसायों के हकूक़, रिश्तेदारों के हकूक़, इसका मतलब है कि और ये वो लोग हैं जो
जो आपके इर्द गिर्द हैं। और कहा गया, ये हमारा मज़हब कहता है कि आप उनके लिए जितना कर सकें करें। इवन यहाँ तक कहा गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं परेशान हो गया कि कहीं ऐसा ना हो कि जायदाद के अंदर जो है वो हम सब का हिस्सा निकला। इतने हकूक थे। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं हकूकुल्लाह माफ़ कर दूंगा, हकूकुल इबाद माफ़ नहीं करूंगा। इसका मतलब है कि जो अब्द है, जो लोग हैं, जो इंसान हैं, उनकी ज़िंदगी वैसी नहीं है जैसी जानवरों की ज़िंदगी है कि बस आपने चारा खा लिया या खा पी लिया, उसके बाद आपने ज़िंदगी का सर्कल है, उस सर्कल को पूरा किया, मर गए, सो लिया, जाग लिया, खा लिया, बस। इसके अलावा भी बहुत कुछ और है। हर कोई अपने बच्चों का तो सोचता है, लेकिन दूसरों के बच्चों का सोचना यही असल में शायद खुदा चाहते थे। यही ऐसी चीज़ है कि जो हमें मज़हब जिसकी तलकीन और तरगीब देता है। अब सवाल यह है कि क्या हम करते हैं कि नहीं करते। इट्स $1 मिलियन क्वेश्चन। देखिए, हम बचपन में वो दुआ आपको याद होगा, लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, जिंदगी शम्मा की सूरत हो खुदाया मेरी। और उसमें एक था कि हो मेरा काम गरीबों से मोहब्बत करना, दर्दमंदों की, ज़ईफ़ों की हिमायत करना। अब देखें कि ये वो लोग हैं कि आपने लोगों की हिमायत कैसे करनी है, उनका दर्द कैसे महसूस करना है। दाग ने कहा था कि बेटा, अगर आपके दिल में दर्दमंदी नहीं है और आपके दिल में मोहब्बत नहीं है तो फिर आप इंसान नहीं है। लिहाजा ये दर्दमंदी जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। और हमारे यहाँ बदकिस्मती से हम दर्दमंदी से महरूम हो गए। हमारे दिल जो है ना वो दुखते नहीं है किसी के लिए। आप देख लें कि गज़ा में लोग के साथ क्या हो रहा है, मुसलमानों के साथ क्या हो रहा है, बाकी दुनिया के अंदर मुसलमानों आप देखें कश्मीर के अंदर क्या हो रहा है, आप देखें इससे पहले चेचनिया में क्या हो रहा था, उससे पहले जो है वो और बाकी ममालिक के अंदर। लेकिन हम मुसलमान क्या, हमारे सामने हमारे अपने मुल्क में जो है गरीब जो है वो बेचारा भूख से मर रहा होता है और हम जो है वो खा पी रहे होते हैं और हम लोग ज़ाया कर रहे होते हैं इवन, और उसका नहीं सोचते। तो ये एक रवैया है जो बहसीत मजमूई हमारी पूरी की पूरी सोसाइटी के अंदर मौजूद है। और हम उस रवैये की वजह से उस दर्द को महसूस करने से दूर हो गए, महरूम हो गए। बिल्कुल, ये रवैये पे भी हम थोड़ी सी बात करेंगे, क्योंकि इससे कबल भी हम जो डिस्कशन कर रहे थे उसमें एथिक्स की, चूँकि हमारा जो टॉपिक था नफ्सियात का, साइकोलॉजी का, तो एथिक्स से रेलिवेंट हम इस पे ज़रूर आपसे जानेंगे। दर्दमंदी और रहमदिली की आपने बात की, नो डाउट ये दुनिया का खूबसूरत तरीन हम कहें तो ये एक तोहफ़ा है, ये एक गिफ्ट है। लेकिन जब प्रैक्टिकली हम देखते हैं, अमली तौर पे जब हम इसके बात करते हैं तो ऐसे हमें कोई प्रैक्टिस नज़र नहीं आती। इवन आप देखिए, आपने गज़ा फ़लस्तीन की बात की, कश्मीर की बात की, ओवरऑल हम जहाँ पे ये हैपनिंग्स हो रही है उसकी आपने बात की, तो आप अपने घर अपने किसी अजीज़ किसी प्यारे की बात कर ले, अगर उसकी डेथ होती है 3 दिन के बाद हम नॉर्मल हो जाते हैं। तो वो दर्द, वो रहमदिली, वो एहसासात, वो जो एक फीलिंग्स जो हम कहते थे कि हम महसूस करते हैं चीज़, अगर हमारे पास कोई नहीं है, हमसे कोई अपना दूर हो रहा है, हम किसी को दर्द या तकलीफ में देख रहे हैं, वो चीज़ें अब प्रैक्टिकल हमें नज़र नहीं आ रही। क्यों? मटेरियलिस्टिक हो गए, मादियत पसंदी बहुत ज़्यादा आ गई है और ये अलमिया है। उसकी वजह कि किसी के पास वक्त नहीं है। अब देखें, यूरोप की हम मिसाल दिया करते थे कि यूरोप के अंदर क्या होता है कि जी वहाँ पे भाई भाई से नहीं मिल पाता, माँ बाप औलाद से नहीं मिल पाते, औलाद माँ बाप से नहीं मिल पाती। अब वही चीज़ें जो है वो हमारे यहाँ भी हो गई। ये हाँ, ये बुनियादी तौर पे वो जो कैपिटलिस्ट सोसाइटी है ये उसकी कबाहतें हैं, उस सरमायादाराना निज़ाम की ये बाकियात हैं और उसके मसाइल हैं जो अल्टीमेटली हमारे ऊपर भी आ गए हैं। हम देखें, हमारे यहाँ भी एक दौड़ शुरू हो गई। उस दौड़ की वजह से हमारे रवैये, हमारे बिहेवियर्स तब्दील हो गए टुवर्ड्स आवर रिलेशनशिप्स। आप देखें, माएँ क्या करती हैं, वो सुबह उठेंगी, बच्चे छोटे छोटे होंगे, उनको कार्टून लगा के दे देंगी और फिर उसके बाद वो अपने कामकाज में लग जाएंगी या उनको डे केयर पे छोड़ देंगी। अब मुझे बताएं कि वो जो एक फासला आ रहा है, वो जो मोहब्बत का एक था, जो माँ जब बच्चे को सीने से लगाती थी तो उससे एक मोहब्बत का जो एक ताल्लुक पैदा होता था, वो ताल्लुक टूट रहा है। आप देखें, सुल्तान बाहू की माँ ने अपने बच्चे को अपनी गोद में ही कुरान की लोरी दे दे के वो कुरान सुनाया करती थी लोरी में, और हजरत सुल्तान बाहू जो है वो सुन सुन के कुरान उनको याद हो गया था। वो माएँ कहाँ चली गई ना, और जब वो माएँ नहीं रहेंगी तो वो औलादें भी नहीं रहेंगी। तो अल्टीमेटली जो औलादें पैदा हो रही हैं वो भी उसी तरह की हो रही है। कार्टून देख के बड़े होने वाले बच्चों से आप क्या एक्सपेक्ट करेंगे? वो टॉम और जेरी बनेंगे ना, वो कभी भी बाहू नहीं बन सकते, वो कभी भी बुल्ला शाह नहीं बन सकते, वो कभी भी जो है वो गुलाम फरीद नहीं बन सकते। सो उनसे आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकती कि ये वो बच्चे होंगे जो
بچے سوسائٹی کو لے کے چلیں گے, معاشرے کو لے کے چلیں گے, یا جن سے آپ یہ ایکسپیکٹ کریں کہ ان کے ہاتھ میں اگر باغ ڈور دے دی جائے پوری امت کی, پوری قوم کی, پورے معاشرے کی, تو شاید وہ اس کو ٹھیک کر دیں, بلکہ وہ اس کو شاید مزید خراب کر دیں گے. دیکھیں ہمیں یاد ہے ہم چھوٹے تھے تو ہم کسی کے گھر جایا کرتے تھے, دوست ہے بہت دور ہے, سائیکل چلایا, پاؤں مارے, تھکے, وہاں پہنچے, اس کے کنڈا کھٹکایا, اندر سے اس کی اماں نے بتایا نہیں وہ گھر پہ نہیں ہے, اور ہم واپس آ جاتے تھے. اب دیکھیں اب بچے ویسے نہیں ہیں, اب بچے میسج کرتے ہیں, ٹیکسٹ کریں گے, آگے سے وہ کہے گا نہیں آج مت آنا میں کہیں جا رہا ہوں. تو انہوں نے وہ جو تردد کرنا تھا, دیکھیں آپ کی ہمارے نا پنجابی میں کہتے ہیں کہ دوستی اور رشتہ داری جو ہے نا یہ کسر کھانے کا نام ہے. کسر کیا ہوتی ہے کہ آپ کو اس کے لیے خسارہ برداشت کرنا پڑتا ہے. تو کیا ہم رشتوں میں خسارے برداشت کرنے کے لیے تیار ہیں؟ کیا ہم تعلقات کے اندر خسارہ برداشت کرنے کے, ہاں تو ہم خسارہ تو برداشت نہیں کرتے نا, ہم تو منافع کی بنیاد پہ جو ہے وہ تعلقات چاہتے ہیں, اور جب منافع کی بنیاد پہ آپ تعلقات چاہتے ہیں تو پھر وہ تعلقات کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے. اور ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے ہاں جتنے بھی تعلقات بن رہے ہیں وہ صرف اور صرف اس وجہ سے بن رہے ہیں کہ آئے ہو کی لا کے آئے ہو, جاؤ گے تو کی دے کے جاؤ گے, اور یہ دیکھ رہے ہیں کہ آیا اگلا جو ہے نا وہ کتنا مالدار ہے. ہاں اس کے بنا پہ اب رشتے بن ایگزیکٹلی. دیکھیں وہ یہ دیکھتے ہیں کہ کتنی بڑی پارٹی ہے جی, کتنا ساؤنڈ ہے, روٹی کھا سکتا ہے نہیں کھا سکتا, ٹھیک ہے کیا دے سکتا ہے, یہ تو نہیں ہے کہ میری جیب پہ اس کی نظر ہے, مجھے دینا نہ پڑ جائے اس کو. تو ہم خسارہ نہیں برداشت کرنا چاہتے نا. صاحب ہماری زندگی کا یہ مقصد تو نہیں تھا. اللہ مطلب یہ انسان کو تخلیق کیا, اس مخلوق کو اشرف المخلوقات بنایا, تو اس کی زندگی کا یہ مقصد تو ہرگز نہیں تھا کہ یہ لالچ میں پڑ جائے. دیکھیں آپ ذرا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو, ان کے اسوہ حسنہ کو اگر ہم ملاحظہ کریں تو پھر ہمیں بہت ساری چیزیں سمجھ آ جاتی ہیں. انہوں نے جھوٹ نہیں بولا, اس کا مطلب کہ لائف میں آپ اگر جھوٹ بولنا ہی چھوڑ دیں تو شاید آپ کی زندگی کا کوئی مقصد بن جائے. ہم نے یہ مقصد بھی چھوڑ دیا. آپ کے اعلان نبوت سے قبل آپ کو جو ہے وہ جو خطاب صادق اور امین کا ملا ہوا. جی ہاں بالکل. آپ دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہاڑ پر چڑھے, ٹھیک ہے, لوگوں کو اکٹھا کیا اور کہا کہ اگر میں کہوں کہ پہاڑ کے اس طرف جو ہے وہ دشمن کی فوج ہے اور وہ ہم پہ حملہ کرنا چاہتی تو کیا یقین کرو گے؟ انہوں نے کہا ہم کر لیں گے. ان کے کیوں؟ ان کے اس لیے کہ آپ نے کبھی جھوٹ نہیں بولا. تو آپ دیکھیں نا کہ ان کے جھوٹ نہ بولنے, ان کے سچ بولنے کی وجہ سے. اچھا صادق اور امین کی آپ نے بات کی, اچھا امانت دار تھے لوگ, اپنی امانتیں ان کے پاس رکھتے تھے. مجھے بتائیں آج کے دور میں کیا ہم اور آپ, ہم جو اسی نبی کی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں, کیا ہم کسی کے پاس اپنے پیسے رکھنے کا سوچ سکتے ہیں؟ آپ ذرا کسی کو زیور پکڑا کے اگلے دن لے کے دکھا دیں اس سے. پہلی بات تو ہم رکھیں گے نہیں, وہی نا, رکھنے والی بات ہی بڑی دور کی. یہاں پہ تو موبائل رکھ کے ادھر ہو تو پیچھے سے موبائل غائب ہو جاتا ہے. اچھا ہم ایک اور بڑی دعا کرتے ہیں, اللہ سے دعا مانگتے ہیں کہ ہمیں ایمان کی دولت جو ہے وہ عطا کر. وہ آپ نے ایمانت داری جو ہے نا اس کا آپ نے تذکرہ کیا, تو ہم یہ دعا اکثر مانتے ہیں کہ ایمان کی دولت سے ہمیں نوازنا, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں ہمیں کہیں ایمان اور ایمانت داری ہمیں کخ بھی معاشرے میں نظر نہیں آتی. نہیں ہے. ایمان کیا ہے؟ دیکھیں ایمان کی قسمیں ہیں. ایمان سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ ایمان آپ کو الٹیمیٹلی جہاد کی طرف لے جاتا ہے. ایمان آپ کو جو ہے وہ جہد کی طرف لے جاتا ہے. ایمان آپ کو جد و جہد کی طرف لے جاتا ہے. ایمان آپ کو نکالتا ہے, کس طرف کوئی سمت دیتا ہے آپ کو. اچھا ایمان کی پھر حالتیں ہیں اور ایمان کی قسمیں ہیں. ٹھیک ہے. ہم لوگ ایمان کی آخری مطلب کہ ایمان کیا ہے کہ آپ کا اپنے نبی پہ ایمان, کتاب پہ ایمان, خدا پہ ایمان, اور اس بات پہ ایمان کہ مسلمان جو ہے یہ ایک جسم کی مانند ہے. اور کیا ہم لوگوں کا ان چیزوں پہ ایمان ہے؟ ہمارا تو اس چیز پہ بھی ایمان نہیں ہے کہ رزق جو ہے وہ اللہ کے ہاتھ میں ہے, زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے, عزت اور ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے. تو جب ہمارا اگر ایمان مضبوط ہو جائے گا کہ عزت دینے والی رب کی ذات ہے, ذلت دینے والی جو ہے وہ خیر کرتوت تو ہمارے ہی ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, تو پھر بھی ہم اللہ سے کہتے ہیں کہ یا اللہ ہماری عزت رکھ لے, اور اللہ رکھ بھی لیتے ہیں عزت, ٹھیک ہے. تو اس کے باوجود اگر ہمارا ایمان ہی نہیں ہے, ہمارا ان چیزوں پہ ایمان ڈول رہا ہوتا ہے یا ہوتا ہی نہیں ہے سرے سے, تو اور پھر ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ہمیں دنیا کی سپر پاور بنیں گے, ہم پتہ نہیں لوہا بنیں گے, ہم دنیا کو جھکا لیں گے, ہم دنیا میں پتہ نہیں کیا تیر مار دیں گے جا کے. تو دنیا میں تو یہی ہے, جوتے پڑھنے جو پڑھ رہے ہیں. رزق کی بات کی, اب رزق کا جو وعدہ ہے وہ اللہ پاک کی ذات نے کیا ہے کہ تم محنت کرو, رزق دینا میرا کام ہے. وہ تو ایک پتھر میں بسنے والے کیڑے کو بھی جو ہے نا وہ بھوکا نہیں رکھتا, اس کو بھی وہ رزق دیتا ہے. ہم رزق کے پیچھے پڑ گئے, جو ہمارے حصے کے کام تھے نا وہ ہم نے چھوڑ دیے, جس کا وعدہ اللہ نے کیا وہ ہم نے اپنے ذمہ لے کے اس کے لیے ہم نے لوگوں کی چاپلوسیاں اور یہ چیزیں شروع کر دیں. صحیح کہہ رہی ہیں. غالب تھے نا, غالب کو اس کا غالب کی بہت بڑی ایک پینشن تھی جو دہلی سے اس کو مل نہیں رہی تھی.
تو غالب کی وہ جو پینشن جو دہلی سے اس کو نہیں مل رہی تھی اس کے لیے وہ بہت آ جا رہا تھا نا دہلی. الٹیمیٹلی وہ پینشن اس کو مل گئی, تو جو پینشن ملی تو اس نے ساری پینشن کی شراب لے آیا. تو اس کی بیوی نے کہا یہ تم نے کیا کیا, ہم تو بھوکے مر رہے ہیں, فاقوں سے مر رہے ہیں. تو اس نے کہا رزق کا وعدہ اللہ نے کیا ہے, وہ اللہ دے دے گا, شراب کا وعدہ نہیں کیا تھا, وہ میں لے آیا. اللہ اکبر. تو آپ دیکھیں کہ اس کا غالب کا ایمان کتنا تھا, اور غالب بھوک سے نہیں مرا. میں بتاؤں آپ کو, بھوک سے بہت کم لوگ مرتے ہیں. کم از کم ہمارے ملک میں, میں پاکستان کی مثال دوں یا اسلامی معاشروں کے اندر, میں نے نہیں دیکھا کہ کوئی بھوک سے مرا ہو. آپ دیکھیں ذرا کہ جب جنہوں نے کرونا تھا کتنے برے حالات تھے, دکانیں بند تھیں, مارکیٹیں بند تھیں, کاروبار بند تھے, کچھ بھی نہیں ہو رہا تھا, لیکن لوگوں نے چیریٹی کی, اور اتنی چیریٹی کی کہ کوئی بھی یہاں پہ جو ہے وہ بھوک سے نہیں سویا تھا, نہ مرا ہے نہ سویا. تو ہمارے ہاں یہ تصور تو ہونا ہی نہیں چاہیے کہ ہم بھوک سے مر جائیں گے, لیکن ہم لوگ بھوک کے پیچھے اور بھوک سے گھبرا کے اور بھوک کے ڈر سے ہم لوگ وہ کام کر جاتے ہیں جو کہ ہمیں نہیں کرنے چاہیے. کم از کم ہم اپنی زندگی ایک مقصد تو بنا سکتے ہیں کہ یار اچھا ہم نے اپنا یہ ایمان اس چیز پہ رکھنا ہے کہ رزق, موت, عزت, ذلت, یہ سب کچھ اللہ کی طرف سے آنا ہے. دیکھیں نا, آپ نے یہاں پہ بات کی کوئی بھی بھوک سے نہیں مرا. جب کووڈ کا یہ سلسلہ ہوا, ہمیں اگلے لمحے کا نہیں پتا کہ ہم نے وہ لمحہ دیکھنا ہے, وہ زندگی ہماری ہوگی یا نہیں ہوگی. ہم اب جب اس میں راشن ڈسٹریبیوٹ ہو رہا تھا, جو ابھی جو رائٹ ناؤ جو سچویشن ہے, اس میں جو راشن ڈسٹریبیوٹ ہو رہا ہوتا ہے, ہم 10 دن آگے کا سیکیور کرنے کی, سیو کرنے کی سوچ رہے ہوتے ہیں, اور اس کی زد میں ہم دوسروں کا حق بھی اپنے پاس لے آتے ہیں. دیکھیں آپ اس نیچر کے اندر, اس فطرت کے اندر جو سب سے قریب ترین فطرت کے ہیں وہ پرندے ہیں. اچھا آپ پرندوں کو دانہ دن کر ڈالیں, آپ دیکھیں گے کہ پرندہ آئے گا, وہ جو جتنا اس کو چاہیے وہ کھا لے گا, کھا کے کبھی یہ نہیں کرے گا کہ 4 دانے چونچ میں لے کے اڑ جائے کہ پتہ نہیں رات کو ملے گا کہ نہیں ملے گا. اور پرندے کا رزق اللہ نے رکھا ہوتا ہے, اس کو مل جاتا ہے. پھر آپ دیکھیں کہ چینٹیاں ہیں جو جمع کرتی ہیں, وہ اٹھا کے اپنے بلوں میں لے جائیں گی, اور وہ وہاں پہ اکٹھی کرتی رہتی ہیں, ذخیرہ کرتی رہتی ہیں. لیکن اس لیے کہ ان کو سیزنز آتے ہیں, وہ سردیوں میں شاید ان کا نکلنا محال ہوتا ہے, وہ خاص سیزن میں باہر آتی ہیں, اور اس سیزن کے لیے وہ ذخیرہ کرتی ہیں. انسان جو ہے, انسان کو بھی اور کچھ نہیں تو پرندوں سے ہی اس کو سیکھ لینا چاہیے کہ وہ خالی ہاتھ اپنے گھونسلے میں لوٹتے ہیں اور صبح نکلتے ہیں رزق کی تلاش میں. اور دوسری آپ دیکھیں کہ جو ٹریولنگ برڈز ہیں وہ کہاں سے اڑتے ہیں, کئی ہزار کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے کہاں سے کہاں پہنچتے ہیں, اور رستے میں ان کو رزق ملتا جاتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ کہیں پہ ان کا, اور وہ ٹولیوں کی ٹولیاں ہوتی ہیں, ہزاروں کی تعداد میں اور لاکھوں کی تعداد میں وہ پرندے ہوتے ہیں جو آسمان پہ اڑتے ہوئے جاتے ہیں, اور ایک جگہ سے دوسری جگہ, ایک خطے سے دوسرے خطے میں, اور ایک بر اعظم سے دوسرے بر اعظم تک جو ہے وہ ٹریول کرتے ہیں. اور کبھی ایسا نہیں ہوا کہ آپ کو راستے میں جا رہے ہوں تو یہاں پہ 2000 پرندے مرے ہوئے ہیں, کیوں جی ان کو بھوکے تھے مر گئے. تو اللہ نے اگر پرندوں کا بندوبست کیا ہوا ہے تو پھر ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ اپنی محبوب ترین جو نسل ہے, جو اشرف المخلوقات ہے, جو اس کے پوری یونیورس کے اندر جو ہے, جو سب سے زیادہ اللہ کو محبوب ہے اور اللہ کو عزیز ہے, اس نسل کے لیے, اس کے لیے جو ہے وہ اس کو بھوکا ضرور. کیسے اب یہ ابھی اتنی باتیں کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ہمارے ناظرین کے مائنڈ میں یہ چیز بیٹھ جائے کہ کچھ بھی بے مقصد نہیں ہے. ہر انسان کا ایک مقصد ہے, اس کی زندگی کا ایک مقصد ہے, خواہ وہ ہم جانوروں کی, پرندوں کی بات کریں یا انسان کی بات کریں, جس کا وعدہ اللہ پاک نے کیا ہوا ہے. لیکن اس وقت آپ ذرا معاشرے کی جو اصل پکچر ہے نا وہ ذرا سامنے رکھ دیجئے کہ ہمارے جو نوجوان, ہمارا جو طبقہ ہے مایوس ہو رہا ہے, نوکری نہیں مل رہی, میری زندگی کا تو اب کوئی مقصد ہی نہیں رہا. آپ جو سوسائڈ کیس ہے آپ وہ دیکھیں, ان میں اضافہ ہوتا جا رہا. تو اب اس کو سمجھانا کہ زندگی بے مقصد نہیں ہے, مقصد ہے زندگی کا, تو آپ کو پیدا کیا گیا ہے, اس مقصد کو پہچان کے اس پہ کام کرنا آپ کی ذمہ داری ہے. دیکھیں یہ بات آپ کی بالکل بجائے ہے کہ فرسٹریشن ہے, اور یہ ایلیمنٹ گریجولی بڑھ رہا ہے, نوجوانوں کے اندر شاید زیادہ ہو رہا ہے جی, اور اس کی وجہ ہمارے جو معاشی حالات ہیں اور جو اقتصادی معاملات ہیں, جو بے روزگاری کی جو بڑھتی ہوئی ایک تعداد ہے بے روزگاروں کی, یہ اس میں ایک بڑا نمایاں کردار ادا کر رہے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں. لیکن نوجوانوں کو یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ ان کے اوپر انویسٹمنٹ کی ہے ان کے پیرنٹس نے, بالکل ان کے اوپر انویسٹمنٹ کی ہے, اور وہ انویسٹمنٹ تب سے کی ہے جب وہ پیدا ہوئے ہیں, اور اس وقت سے انہوں نے اپنا وقت, انہوں نے اپنا ان کے لیے جاگنا, ان کے لیے جو ہے وہ تردد کرنا, ان کے لیے کوشش کرنا, ان کے لیے خوار ہونا, اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ کر کے, خود پھٹے پرانے پہن کے آپ کو نئے کپڑے دلانا, اور ان کے لیے بہت کچھ کیا ہے, والدین نے بہت کچھ کیا ہوتا ہے.
سو خودکشی کرنا تو ویسے بھی حرام ہے، خودکشی کا سوچنا تک بھی حرام ہے۔ ایگزیکٹلی احمد صاحب بریک لینی ہے، بریک کے بعد اس پہ ہم بات کرتے ہیں کیونکہ بڑا اہم یہ پوائنٹ ہے ناظرین، تو ان ڈیٹیل اس پہ جانتے ہیں، بریک کے بعد ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا، آج کا ہمارا دوسرا ٹاپک جس پہ ہم بات کر رہے ہیں زندگی کو بامقصد ہم کیسے بنا سکتے ہیں۔ زندگی بے مقصد نہیں ہے، مایوسی ڈیفینیٹلی جو ہے وہ گناہ ہے اور مایوس ہمیں نہیں ہونا چاہیے، اسی پہ ہم بات کریں۔ احمد سلیر صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ احمد صاحب ہم بات کر رہے تھے اپنے نوجوانوں کے حوالے سے کہ وہ مایوس ہو رہے ہیں، سوسائڈ کی طرف وہ جا رہے ہیں کیونکہ انہیں لگتا ہے کہ ہم ایک دفعہ ناکام ہو گئے ہیں، اب تو کامیابی ہمارا مقدر بن ہی نہیں سکتی، ہماری زندگی کا کوئی مقصد ہی نہیں ہے، بے معنی بے مقصد ہماری زندگی ہو چکی ہے۔ بتائیے۔ جی ہاں بالکل، ایک دفعہ حضرت ابراہیم بن ادھم کے پاس ایک شخص گئے تو انہوں نے کہا حضرت ہم دعا کرتے ہیں قبول نہیں ہوتی، ہم عبادت کرتے ہیں اور دل کو سکون نہیں ملتا، تو کیا وجہ ہے؟ تو حضرت فرمانے لگے کہ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم نے اپنی زندگی سے مقصد کو نکال دیا ہے، ہم خدا کی عبادت تو کرتے ہیں لیکن خدا کے اصولوں پہ نہیں چلتے جو دیے ہوئے ہیں، ہم قرآن کو پڑھتے تو ہیں لیکن قرآن کے اندر جو کہا گیا ہے اس پہ عمل نہیں کرتے۔ ہماری زندگی کا مقصد اللہ کی رضا نہیں ہے، ہماری زندگی کا مقصد جو ہے وہ لوگوں کو خوش کرنا ہے، لوگوں کی خوشنودی حاصل کرنا ہے۔ تو اگر ہم اللہ کی رضا کو اپنا مقصد بنا لیں تو پھر اللہ ہماری مجبوریوں کو، ہماری مایوسیوں کو، ہمارے مسائل کو ختم کر دے گا۔ اچھا یہ ایک بڑی بنیادی چیز ہے، اگر ہم اس کو سمجھ لیں کہ اللہ کی رضا کس چیز میں ہے۔ دیکھیں اللہ کی رضا اسی چیز میں ہے کہ آپ نے لوگوں کے کام کیسے آنا ہے۔ اللہ کو مجھے بتائیں اللہ کو کیا، اللہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے اگر کوئی بندہ مر رہا ہے تو آپ نماز کو قضا کر لیں، اب بعد میں پڑھ لیجئے گا، پہلے اس کو جان بچا لو اس کی، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں کہ جو اسلام کے اراکین اسلام ہیں، جو 5 اراکین ہیں، ان کی ایسنس کیا ہے؟ زکوٰۃ کس کے لیے ہے؟ لوگوں کے لیے، ٹھیک ہے۔ اچھا روزہ اگر نہیں رکھتے تو کیا کریں؟ آپ لوگوں کو کھانا کھلا دیں، مسکینوں کو کھانا کھلا دیں، آلٹرنیٹس دیکھیں نا، سارے کے سارے ویلفیئر ہے، حقوق العباد ہے۔ اچھا پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ نماز کی قضا بھی کیا ہے، وہ بھی اس میں۔ اچھا ایون آپ اگر کوئی قسم اٹھا لیتے ہیں اور قسم کا کفارہ جو ہے وہ بھی مسکینوں کو کھانا کھلانے کی صورت میں ہے، غریبوں کی مدد کی صورت میں ہے۔ تو اللہ جو ہے بنیادی طور پہ سارے کے سارے اسلام اور مذہب اور اس کے اندر صرف ہم سے یہ چاہتے ہیں کہ ہم آپس میں مل بیٹھ کے رہیں، ایک دوسرے کا کام آئے، ہر بات کی پنشمنٹ میں جو ہے وہ لوگوں کی بھلائی رکھے کہ ان کا کام اور پھر دیکھیں اللہ کیا کہتے ہیں، کہتے ہیں فساد مت کرو زمین پہ، ٹھیک ہے۔ اچھا دیکھیں ہم آپ گھر سے آتی ہیں یا میں یا چھوٹے بچے ہیں تو ہم کیا چاہتے ہیں، ماں باپ کیا چاہتے ہیں بچوں سے؟ وہ کہیں گے تمہیں یہ فریج میں ہر چیز پڑی ہوئی ہے، کھانا بھی ہے، چاکلیٹ بھی ہے، بسکٹس بھی ہیں، اس میں آپ کے لیے آئس کریم بھی ہے، سب کچھ ہے، ہر چیز کھاؤ پیو لیکن لڑنا نہیں ہے۔ اچھا اللہ بھی ہم سے یہی چاہتے ہیں کہ اس زمین پہ میں نے تمہارے لیے سب کچھ رکھا ہے، سب کچھ کھاؤ پیو مزے کرو لیکن آپس میں اتفاق سے رہو، لڑو مت۔ سو اللہ کی رضا یہ ہے، اور ہم نے کیا، ہم نے لڑائیاں ڈال دی ہیں، ہم نے فساد ڈال دیے ہیں، اور ہم کبھی ٹیریٹری پہ لڑ رہے ہیں، کبھی خواتین پہ لڑ رہے ہیں۔ دیکھیں دنیا میں جنگیں ہی جنگیں ہیں، جنگ و جدل ہے، مار رہے ہیں ایک دوسرے کو، مار رے ہیں، لڑ رہے ہیں، فساد برپا کر رہے ہیں۔ ہم نے تو کھیل کے میدان کے اندر بھی لڑائی، وہاں پہ بھی آپ دیکھیں نا ہم نے لڑائی، وہ کہتے ہیں ہم نے ٹرافی نہیں لینی، کہتے ہیں ہم نے ٹرافی نہیں لینی۔ اب دیکھیں نا یہ ساتھ والے ملک جو ہے یہ کس طرح سے ہم پہ امپوز کر رہا ہے، پہلے وہ ہمیں سلام لینے کے لیے تیار نہیں تھا، ٹھیک ہے، پھر وہ ٹرافی لینے کے لیے تیار نہیں تھا۔ اچھا وہ واحد ٹیم ہے جو جیت کے بھی ہاری ہوئی ہے، ٹرافی ساڈے گول ہے جتنے ہوئے ہیں۔ تو محسن نقوی نے کہا کہ ٹرافی لینی ہے تو آپ کو میری آفس ان کے لیے آنا پڑے گا آپ کو، اس کا مطلب ٹرافی تو اصل سے ساڈے گول ہے۔ تو اب مجھے بتائیں اس کا آلٹرنیٹ، اس کا اب حل بتائیں، کیونکہ ایک عجیب سا مائنڈ سیٹ ہم لوگوں نے بنا دیا ہوا ہے کہ بس کوئی مقصد نہیں ہے، سب کچھ بے مقصد ہے، ہم بس اٹھتے ہیں، بس جاتے ہیں، نوکری کرتے ہیں، سیلری ملتی ہے، پتہ نہیں چلتا کہاں چلے جاتے ہیں۔ تو با مقصد زندگی کو بنانا ہے تو کون سے اصول ہم اپنائیں؟ دیکھیں با مقصد زندگی گزارنے کے جو چیدہ اصول ہیں اس میں سے سب سے پرائمری اور بنیادی چیز ہے کہ آپ کو الٹیمیٹلی اپنے مذہب کی طرف لوٹنا پڑے گا، اور وہ جو ایسنس ہے ریلیجن کی اس کو ہمیں اپنانا پڑے گا۔ اور وہ جو دعا جو ہم بچپن میں یا اپنے اسکول کے اندر پڑھتے آئے ہیں اور روز دہرا رہے ہوتے ہیں، اس دعا کے کچھ پیراگرافز کو ہم جو ہے وہ اس پہ عمل کرنا شروع کرتے ہیں۔ ٹوٹل ویلفیئر ہے، دیکھیں 4 ایک نا ہیپی ہارمونز ہیں، ابھی آپ پہلے ماہر نفسیات سے بات کر رہی تھی،
تو نفسیات کہتی ہے کہ انسان کے اندر 4 طرح کے ہارمونز ہیں جن کو ہیپی ہارمونز کہتے ہیں، اور وہ ریلیز ہوتے ہیں تو انسان کے موڈ سوئنگ چینج ہو جاتے ہیں۔ اچھا، اس میں ایک جو ہارمون ہے وہ تب ریلیز ہوتا ہے جب ایکسرسائز کرتے ہیں آپ، اس سے آپ کے موڈ سوئنگ چینج ہوتے ہیں، آپ کا موڈ بہتر ہو جاتا ہے۔ اچھا، سینس آف لو سے، چھوٹا بچہ ہے آپ اس کو پیار کرتے ہیں یا آپ اپنی فیملی سے پیار کرتے ہیں تو اس سے آپ کو ایک آپ کی وہ ہیپی ہارمونز ریلیز ہوتے ہیں اور آپ کا موڈ چینج ہوتا ہے۔ اچھا، پھر ہے سینس آف اچیومنٹ سے، کہ آپ کچھ چیز اچیو کرتے ہیں تو اس سے بھی آپ کے ہیپی ہارمونز ریلیز ہوتے ہیں۔ اچھا، پھر اللہ تعالیٰ نے رکھ دیا سینس آف ویلفیئر، اچھا آپ ویلفیئر کرتے ہیں اس سے بھی آپ کے ہیپی ہارمونز ریلیز ہوتے ہیں۔ تو اللہ نے دیکھیں آپ کے موڈز کو، آپ کی جو بہتری ہے موڈ کے اندر، جو آپ کو خوشی ہے، وہ خوشی کا جو ایلیمنٹ ہے وہ بھی آپ کے ویلفیئر کے اندر رکھ دیا ہے۔ تو ویلفیئر آپ کو لوگوں کے کام آنا پڑے گا، کام آنا پڑے گا، تب ہی آپ جا کے جو ہے ایک بامقصد زندگی گزار سکتے ہیں۔ یقین کیجئے، آپ کسی کے لیے اچھا سوچنا شروع کر دیں، کچھ بھی نہیں ہے نا، چلیں جی ہم کہتے ہیں ہم اور کچھ نہیں کر سکتے، ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے، ہمارے پاس اور کچھ نہیں ہے، وہ یار رستے میں راہ چلتے ہوئے وہاں پہ کیلے کا چھلکا پھینکے تو نہ، اگر پڑا ہوا تو اس کو اٹھا کے سائڈ پہ پھینک دیں، اس سے بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کسی کے وہ کام آ جائے۔ ہم اتنا بھی نہیں کرتے، ہم کیا کرتے ہیں، ہم کھانا کھاتے ہیں وہ کھائے اور ریپر ہم نے جا کے جو ہے وہ پھینک دیں، ہم صفائی تک کا خیال نہیں کرتے۔ کہ آس پاس ہمارے ڈسٹ بن پڑی ہوگی، اس میں جا کے نہیں ہم پھینکیں گے، بس جدھر بیٹھ کے کھایا وہیں پہ کر کے وہیں پہ پھینک دیں۔ گاڑی کے اندر راہ چلتی ہوئی گاڑیاں، موٹر وے پہ لکھا ہوتا ہے کہ صفائی کا خیال رکھیں، صفائی نصف ایمان ہے، ایمان کا حصہ ہے صفائی، لیکن نصف ایمان ہے، نصف ایمان ہے، ہاں پورا آدھا ایمان ہے وہ آپ کا۔ کہ اب دیکھیں آپ کو وضو جو ہے اللہ تعالیٰ کو ہمارے منہ صاف کرنے سے کیا لینا، کیا تھا ٹھیک ہے نا، ہمارے ہاتھ دھونے سے، پاؤں دھونے سے اللہ کو کیا چاہیے، صفائی چاہتا تھا نا مالک، یار صاف ستھرے ہو کے آنا، اگر میری عبادت بھی کرنی ہے تو تھوڑے وہ صاف ستھرے ہو کے آؤ۔ تو صفائی تھی اللہ کے نزدیک جو ہے، اور اللہ نے اس کے لیے ہمیں کہا کہ جی آپ جو ہے وہ ایک طریقہ وضع کر دیا کہ آپ نے کس طرح سے مسح کرنا ہے، یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، ناک میں پانی ڈالنا ہے، کلی کرنی ہے، ہاتھ دھونے ہیں، پاؤں دھونے ہیں، پاؤں کی انگلیوں میں آپ نے، تو یہ سارا جو ہے یہ بنیادی طور پہ ایمان، صفائی کا حصہ تھا اور ایمان کا حصہ تھا۔ سو اس کو ہمارے جز بنا دیا گیا اس کے، ہم نے اس چیز میں سے نکل کے، لہٰذا اب ہم ایک گندگی، چونکہ اندر پرسنالٹی میں، شخصیت میں گندگی ہوتی ہے، ہمارے ذہنوں میں گندگی ہے، ہماری آنکھوں میں گندگی ہے، ہماری باتوں میں بھی اب جو ہے آپ دیکھیں واہیات باتیں کریں گے، گالی گلوچ کریں گے، تو ہم سے کیا ایکسپیکٹ کریں گے کوئی اور یا ہم اپنے آپ سے، کہ اس سب کے باوجود جو ہے ہم چاہیں کہ ہمیں کوئی مقصد مل جائے، تو پھر مقصد ایسے بے مقصد سی زندگی ہوگی۔ الٹیمیٹلی ہمیں اب پہلے اپنے آپ کو ٹھیک کرنا پڑے گا، اپنے آپ کو، اپنے معاملات کو ہمیں درست کرنا ہوگا۔ ایک اور چیز مجھے بتائیں، ہمارے اخلاق، کیونکہ ایتھکس جو ہیں، آپ کا اخلاق ہے وہ عمدہ ہونا، بہترین ہونا، وہ بھی بڑا ضروری ہے۔ ذرا سی ہمیں رسپیکٹ مل جائے یا ذرا سا ہم کامیاب ہو جائیں تو ہم اوقات سے باہر ہو جاتے ہیں۔ ہم وہ جو اعلیٰ اخلاق کے درجے پہ فائز ہونے کی جو ہم بات کرتے ہیں، وہ ایک دم سے کہیں ہم اس کو رائٹ لیفٹ رفع دفع کر دیتے ہیں، ہمیں وہ مل نہیں رہا ہوتا کہ ہمیں کبھی ایتھکس اخلاق بھی تھے۔ تو یہ بتائیے کہ اس پہ اب کام کرنا یا اس پہ کنٹرول رکھنا بھی بڑا ضروری ہے۔ یہ دیکھیں، یہ بڑی اہم بات کی ہے آپ نے۔ چھوٹا پانڈا ہوئے نا بہت پانی پی جائے تو لگنا شروع ہو جاتا ہے۔ ایسے ہمارے ہاں لوگوں کی پرسنالٹیز اس طرح کی ہیں کہ ان کو اگر بڑے عہدے مل جائیں تو وہ اپنی اوقات سے باہر ہو جاتے ہیں، عہدوں کا ناجائز استعمال شروع کر دیتے ہیں۔ اگر جو ہے کسی کے پاس اختیار زیادہ آ جائے تو وہ اپنی اختیار کا ناجائز استعمال کرنا شروع کر دیتا ہے۔ سو مچ سو کہ آپ گھر میں کلاس میں کسی کو مانیٹر بنا دے تو وہ مانیٹر بن کے بھی جو ہے نا وہ باقیوں کے اوپر دوست جمانے شروع کر جائے، وہ کہتے ہیں لو جی میں تو اب سب کچھ کر سکتا ہوں، مجھے کوئی نہیں روک سکتا۔ یہ ایک رویہ ہے، بنیادی طور پہ ہم ایک فیوڈل سوسائٹی کا حصہ ہیں، اور فیوڈل سوسائٹی میں فیوڈل رویے جو ہیں وہ ہمارے ہاں عود کر گئے ہیں، اور وہ کیا ہیں؟ وہ یہ ہے کہ اپنی ماننی ہے، اپنی چودراہٹ، آپ کی اپنی جو ہے وہ دوسروں کے اوپر آپ کی حکمرانی اور آپ کا آرڈر، اور آپ کے جو آپ کی جو خواہش ہے اس کو اپنی امپوز کرنا ہے بائی ہک اینڈ کروک، کسی بھی قیمت پہ جو ہے آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی بات کی تعمیل کی جائے، لہٰذا اس کے لیے جو ہے آپ کسی بھی حد تک جاتے ہیں۔ یہی چیز جو ہے اب دیکھیں ہمارے یہاں پیرنٹس بھی، وہ بھی سم ٹائم اولاد سے، یعنی اس کو پتا ہے وہ پتر نہیں پڑھ سکتا، وہ کہتے نہیں میں تو انجینئر بنا کے چھوڑنا ہے، یا میں نے اپنے بیٹے کو جو ڈاکٹر بنا کے چھوڑنا ہے، وہ نہیں بن سکتا، اس میں بیچارے میں کیپیسٹی نہیں ہے، یا اس کے اندر وہ رجحان نہیں ہے، ٹینڈنسی ہوتی ہے، وہ کچھ اور بننا چاہتا ہے، لیکن ماں باپ امپوز کرتے ہیں۔ اچھا، اور پھر اولاد اپنے اولاد پہ امپوز کرے گی۔ سوسائٹی کے ہر دوسرا فرد جو ہے پہلے فرد پہ یا پہلا فرد دوسرے فرد پہ کچھ نہ کچھ امپوز کرنا چاہتا ہے، نسل در نسل یہ سلسلہ ہم چلا دیتے ہیں، یہ چل رہا ہے، ٹھیک ہے۔
تو یہ چیزیں ہمیں دیکھنی پڑیں گی کہ کیا یہ اس سے کیا ہم کوئی بہتری لے کے آ رہے ہیں یا ہم خرابی کی طرف جا رہے ہیں, اور الٹیمیٹلی ہم خرابی اور بگاڑ کی طرف جا رہے ہیں. کہ اب دیکھیں جس طرح کا سلیبس ہے, کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس سلیبس, بلکہ میں نے جو پڑھا ہے نا, یقین کریں میری پریکٹیکل لائف میں کام نہیں آیا, ماں سوائے اس کے کہ پیسے گننے میں وہ جو تھوڑا بہت حساب کتاب جو ہے نا, وہ الجبرا کے سوال آج تک کام نہیں ہے. ہمیں نہیں پتا کہ وہ ان کا مقصد کیا تھا اس کا حصہ بنانے کا. جو سلیبس ہم رٹا مار مار کے, جو مسٹر چپس ہم پڑھتے تھے, وہ کہاں ہے زندگی میں, پریکٹیکل لائف میں وہ کہاں ہے؟ اور ایسے بہت ساری چیزیں ہیں ٹھیک ہے کہ جن کے جو ہے جو آپ نے ویلاسٹری پڑھی ہے, جو ہمیں فزکس پڑھائی گئی, جو کیمسٹری پڑھائی گئی, کیمسٹری کے فارمولے پڑھائے گئے, ہم نے کہاں امپلیمنٹ کیا اس کو. ہمیں اگر ایتھکس پڑھا دیا جاتے یا ہمیں ایک انسان بننے کا فارمولہ پڑھا دیا جاتا ہے, آپ دیکھیں احمد صاحب, ہم نے اس کو ایک کونے خدرے لگایا ہوا ہوتا ہے, وہ بیچارہ ہم نے اس کو دینیات بنا دیا ہے. اب وہ اسلامیات جو ہے نا وہ دینیات بن گیا ہے, اور اس کو ہم نے عجیب سا وہ کر دیا ہوا ہے. دیکھیں بس 50 نمبر کا ایک سبجیکٹ رکھ دیا, 50 نمبر کا سبجیکٹ ہے, اور وہ رٹا مار رہے ہیں, اور اس کو ہم نے اس طرح کا کر دیا ہے کہ جی انسٹیڈ آف کہ ہم اس کی ایسنس کو, ان آیتوں کو ہم کو کہتے ہیں کہ یار اس کو رٹا مارنے کی ضرورت نہیں بچو, اس کو سمجھو اس میں کہنا کیا چاہ رہا ہے. دیکھیں اللہ نے اگر عربی زبان کا انتخاب کیا تو عربی زبان میں فصاحت ہے, بلاغت ہے, ڈیپتھ ہے, اسی لیے عربی زبان کے اندر جو ہے اللہ پاک نے قرآن کو اتارا ہے. یقیناً. ایک اور چیز مجھے بتائیں, ایتھکس کے ساتھ ساتھ اب زندگی کو بامقصد بنانا یا اس کا مقصد حاصل کرنے میں ایک اور چیز ہمیں بڑی امپورٹنٹ نظر آ رہی ہے, ٹائم مینجمنٹ, جس پہ ہم کام نہیں کر رہے. وقت جو ہے اس کا ضیاع, وقت کسی کے لیے نہیں رکتا, اور جو وقت آپ نے ضائع کر دیا, آپ نے اپنی زندگی کے قیمتی لمحات کو اٹ مین ضائع کر دیا. تو ہم نے اس وقت کے ساتھ چلنا ہے, اس کی مینجمنٹ بڑی ضروری کہ کب کہاں کیا آپ نے کرنا ہے, کب پاز لینا ہے, کب بریک, کب ریسٹ چاہیے, اور کب آپ نے کام کرنا ہے. تو ٹائم مینجمنٹ کتنی ضروری ہے زندگی کا مقصد حاصل کرنے کے لیے؟ بہت امپورٹنٹ بات کی ہے آپ نے, اور ہم اس میں بہت لیک کرتے ہیں. پاکستان کے اندر آپ دیکھیں کہ لوگوں کو کہاں لیٹ آنا, تاخیر سے آنا جو ہے نا, وہ ان کو بڑا ہی نارمل لگتا ہے. مطلب کہ شادی پہ جانا ہے تو دیر سے جانا ہے, اسکول جانا ہے تو پہلے تو اسکول سے شروع کرنا ہے نا, اسکول لیٹ جائیں گے. اچھا پہلے ماں باپ لیٹ اٹھیں گے, پھر بچے کو اس نے لیٹ اٹھنا ہے, اس نے ماں باپ سے بھی تھوڑی دیر بعد اٹھنا ہے. اچھا وہ اٹھے گا, پھر وہ کسی طرح سے جو ہے رستے میں رش ہوگا, کرتے کراتے بہرحال وہ 5-10 منٹ اکثر بچے لیٹ ہو جاتے ہیں. اچھا وہ کلاس میں لیٹ پہنچے, اس کے بعد جیسے ہی بڑے ہوتے ہیں تو وہ کالج یونیورسٹی میں لیٹ جا رہے ہوتے ہیں. پھر جب وہ دفتر پہنچ جاتے ہیں, ان کو نوکری لگ جاتی ہے, پھر انہوں نے دفتر لیٹ جانا ہے. اچھا پھر اس کے بعد ان کی زندگی میں تاخیر ایک پرماننٹ سیگمنٹ بن جاتی ہے کہ انہوں نے, پھر اسی طرح وہ شادیوں پہ لیٹ پہنچتے ہیں, اسی طرح وہ کسی کی مطلب کہ اب تو کسی بھی تقریب کا حصہ بننا ہو وہ ہمیشہ لیٹ بنتے ہیں. اچھا ہمارے یہاں ایک بڑا المیہ ہے, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ لیٹ جائیں گے نا تو ذرا وی آئی پی لگے, زیادہ واہ ہوگی, وی آئی پی لوگ ذرا ویٹ کریں گے نا, ذرا انہوں نے انتظار کراؤ جی. تو اب یہ اس طرح کی جو چیزیں ہیں کہ ہمارے یہاں مینجمنٹ نہیں ہے. ہم نے مینجمنٹ, ایسا نہیں ہے کہ مینجمنٹ کو ہم کوئی مطلب ہم نے اس کو اپنی پرسنالٹی کا حصہ بنا لیا ہوا ہے. ہم نے مینج کرنا ہے نہیں, نہ اپنے حالات کو کرنا ہے, نہ اپنے وقت کو کرنا ہے. اور اس نہ مینجمنٹ ہونے کی وجہ سے ہم نے بہت ساری چیزوں میں ہم لیک کر رہے ہیں. مثلا آپ دیکھیں کہ ڈینگی آ جاتا تو ہمیں یاد ہے تو وہ ڈینگی آ گیا. اچھا ہم نے جائز کیا کہ ڈینگی سے پہلے آپ سپرے کر دیں, چیزیں کر دیں, جب ہمارے سر پہ پڑ جاتی ہے پھر اب کیا کریں, کوئی بھی ڈیزاسٹر آتا ہے نو مینجمنٹ بعد میں یاد, نو مینجمنٹ بعد میں. اب آپ دیکھیں کہ سیلاب آیا ہے, سیلاب کے بعد ٹماٹروں کی پرائسز دیکھ لیں, ان کو پتا تھا کہ سیلاب آ سکتا ہے. ٹھیک ہے, این ڈی ایم اے نے کتنی دنوں سے وہ وارننگ دے رہے تھے کہ جی آ سکتا ہے. ہم نے لائٹ لیا, خیر ہے کچھ نہیں ہوتا, کیا ہوگا دیکھی جائے گی. اب دیکھ لیا. اچھا اب جب وہ آ گیا ہے تو اب وہ پانی جانے کا نام نہیں لے رہا. اچھا اس سے کیا سبزیوں کی قیمتیں مہنگی ہو گئی, آپ کے پیاز ٹماٹروں کی قیمتیں مہنگی ہو گئی. اور شکر ہے کہ اس کا کرائسس اس طرح سے نہیں بنا جس طرح سے ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا, اور کوئی پتہ نہیں کہ آگے جا کے کیا بنے, کیونکہ اللہ کے حکم سے ہم قوم پوری کی پوری جو ہے وہ عجیب سی قوم ہے. یہ ساری کی ساری ذخیرہ اندوز قوم ہے, یہ تو پیسوں کے چکر میں جو ہے. اب دیکھیں نا کہ ہمارے ہاں یعنی مینجمنٹ کے ساتھ ساتھ ہمارے جو ہم اس سے پہلے جو رویوں کی بات, اب دیکھیں کہ روزے آئیں گے تو ہم نے چیزیں مہنگی کر دینی ہیں. عید اس کے اوپر جو ہے ہم نے وہ کپڑوں کے ریٹ مہنگے کر دینے ہیں. بڑی عید آئے گی تو ہم نے جانوروں کے ریٹ مہنگے کر دینے ہیں. یہ چیزیں تو اوورآل ہم دیکھ رہے ہیں, اللہ کرے اب اس پہ ہم کام کریں اور اس کو ختم کرنے کی کوشش کریں.
مشکلات اور ناکامیوں کے باوجود بھی آپ نے ہمت نہیں ہارنی, آپ نے اپنے آپ کو سٹیبل رکھنا ہے, خود پہ اعتماد, سیلف کانفیڈنس جو ہے نا وہ ضروری ہے. ان تمام تر چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے پیغام کیا دیں گے آپ ہمارے ناظرین کو؟ دیکھیں پیغام صرف یہ ہے کہ الٹیمیٹلی ہماری بقا اور ہماری نجات کا راستہ جو ہے وہ مذہب سے ہو کے گزرتا ہے. ہمیں جو اللہ کی رسی ہے اس کو مضبوطی سے تھامنا ہوگا. اللہ نے جو بنیادی قوانین بتائے ہیں, جو قرآن پاک کے اندر جو اللہ نے کہا ہے, ان قوانین کے اوپر ہمیں عمل پیرا ہونا پڑے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو زندگی گزاری ہے اور جو بنیادی اور سنہری اصول بتائے ہیں, ان اصولوں کو ہمیں اپنانا پڑے گا. اس کے علاوہ مجھے کہیں بقا نظر نہیں آتی. کوئی حل نہیں ہے. بہت شکریہ احمد صاحب, تھینک یو سو مچ, آپ نے وقت دیا. یقیناً ناظرین ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پہ عمل پیرا ہونا ہوگا, تبھی ہمارے جو معاملات ہیں, ہماری زندگی کے جو مشکلات ہیں وہ حل ہو سکتے ہیں, اور زندگی کے مقصد کو ہم پھر سمجھ سکتے ہیں, پہچان سکتے ہیں, اور پھر اس مقصد کو ہم حاصل کر سکتے ہیں. بریک کی جانب بڑھیں, بریک کے بعد اگلا ٹاپک ڈسکس کریں گے, ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا ہمارا تیسرا اور آخری ٹاپک جس پہ ہم بات کرنے جا رہے ہیں, آرٹ. زندگی ویسے گزارنا یہ بھی ایک بہت بڑا آرٹ ہے, لیکن اس کے علاوہ آپ لوگوں سے بات کیسے کرتے ہیں یہ بھی ایک بہت بڑا آرٹ ہے. آپ کا پہناوا کیسا ہے, آپ نے خود کو کیری کیسے کیا ہوا ہے, یہ بھی بہت بڑا آرٹ ہے. اپنے آپ کو اوور آل کنٹرول کرنا, ایک سیکوینس میں لے کے چلنا, میانہ روی اختیار کرنا, یہ بھی بہت بڑا آرٹ ہے. لیکن ابھی اسپیسیفک جس ہم آرٹ پہ بات کرنے جا رہے ہیں, کہتے ہیں کہ اللہ نے نا انسان کے کچھ لوگ ایسے ہیں جن کی نا ہاتھ یا فنگر ٹپس پہ نا آرٹ رکھ دیا ہوتا ہے. وہ جو لکھتے ہیں, جو کچھ پینٹنگ کرتے ہیں, کچھ ایسے چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں کہ انسان کی جو عقل ہے وہ حیران رہ جاتی ہے, دنگ رہ جاتے ہیں کہ یہ کیسے بنایا جا سکتا تھا, یہ کیسے لکھا جا سکتا تھا, میں ایسا نہیں کر سکتا. آپ کو یاد ہوگا بچپن میں جب ہم اسکول جاتے تھے تختی لکھا کرتے تھے, تو ہماری بڑی کوشش ہوتی تھی کہ اچھی سی قلم ہو اور اچھی سی ہم جو ہے نا وہ لکھائی کریں. تو یہ ایک آرٹ ہوتا ہے, بٹ اس کو سمجھنا, پھر اس پہ اس کو پیشن بنا لینا, اس کو لے کر چلنا, یہ ہر ایک کے پھر بس کی بات نہیں ہوتی. میں اگر اپنی بات کروں تو بھائی میں اس پہ کام نہیں کر سکتی, کیونکہ یہ جو فن ہے نا یہ صرف اسی کو سوٹ کرتا ہے جس میں اللہ پاک نے یہ تخلیقی یہ صلاحیت رکھی ہے. ہر فن مولا بننا جو ہے یہ بھی آپ کے لیے خطرناک ہو سکتا ہے. تو ہم فائن آرٹس پہ بات کریں گے کہ یہ ایک تخلیقی فن ہے, اور فائن آرٹس کی جب ہم بات کرتے ہیں اس میں بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں. کیلیگرافی ہے, اس میں اسکیچنگ ہے, پینٹنگ ہے. تو اوور آل ہم چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کریں گے, اور پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ جو آرٹسٹ ہوتے ہیں یہ انسان کے وہ جو احساسات ہیں یا اس کے وہ جو جذبات ہیں اس کو کیسے کیپچر کر کے ایک پینٹنگ کی شکل جو ہے وہ دے دیتے ہیں. تو اس پہ بھی بات کی جائے گی, کیونکہ ہم نارملی بات کرتے ہیں نا کہ شاعر اور رائٹر انسان کے جذبات کو جو ہے نا وہ معاشرے کی ایک پکچر کو سامنے رکھتا ہے. تو یہ جو آرٹسٹ ہیں یہ کیسے معاشرے کی پکچر جو ہے اس کو سامنے لاتے ہیں ایک ہم کہہ لیں کہ پینٹنگ کی شکل میں. تو ہمارے ساتھ اس پہ بات کرنے کے لیے بہت رسپیکٹڈ گیسٹ موجود ہیں. ان کے جو ایگزیبیشنز ہوتی ہیں وہ آپ دیکھتے رہتے ہوں گے, سوشل میڈیا پہ آپ انہیں دیکھتے ہوں گے. بہت سارے ان کے ماشاء اللہ سے اسٹوڈنٹس ہیں جنہوں نے ان سے سیکھا ہے. تو آج ان کی جرنی کو بھی ہم تھوڑا سا جانیں گے, ڈیفائن کریں گے, اور فائن آرٹ سے اوور آل یہ جو آرٹ ہے یہ کیا ہے, کس طرح ہم اس کو سمجھ سکتے اور سیکھ سکتے ہیں. جی آرٹسٹ عاشر سدھو صاحب ہمارے ساتھ ہیں. جی عاشر سدھو صاحب السلام علیکم, کیسے ہیں عاشر صاحب؟ جی شکر. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. عاشر صاحب بتائیے گا, یہ جو ہم کہتے ہیں ڈرامہ آرٹسٹ بھی ہے, ایون ہمیں بھی آرٹسٹ ہی کہا جاتا ہے, کہ اینکر بھی ایک آرٹسٹ ہوتا ہے, لیکن یہ جو ہاتھوں میں آرٹ ہے نا یہ اللہ نے بڑے گنے چنے لوگوں کو ہم کہتے ہیں کہ دیا ہوا ہوتا ہے. ہم سیکھنے کی کوشش تو کرتے ہیں. پہلے تو مجھے بتا دیں کہ یہ اوور آل جو ہم آرٹ کی بات کرتے ہیں, فائن آرٹس کی بات کریں, کیلیگرافی بھی اس کا ایک حصہ بنا دی جاتی ہے, یہ بیسیکلی ہے کیا؟ پہلے تھوڑا اس کو ڈیفائن کر دیں کہ اس میں کیا کیا چیزیں آتی ہیں, پھر ہم اس پہ بات کریں گے. فائن آرٹس بیسکلی دیکھا جائے اس میں کافی ٹاپکس آ جاتے ہیں, جیسے اسکلپچر ہے, پوئٹری ہے, ڈرامہ ہے, ڈانس ہے. یہ ساری جو ڈومینز ہیں یہ فائن آرٹس میں آ جاتی ہے. اگر ہم صرف آرٹ کی بات کریں تو اس میں پھر پینٹنگ, کیلیگرافی, اسکلپچر, تو یہ ساری چیزیں, میوزک بھی آ گیا, تو یہ ساری چیزیں یہ فائن آرٹس میں آتی ہیں. تو آرٹ میں پھر آگے اس کی اپنی ڈومینز ہیں, یعنی کہ ہر آرٹ کی کچھ آگے پھر ہم کہتے ہیں کہ برانچز آ جاتی ہیں. زبردست. تو آپ کی یہ جرنی یا آپ نے یہ کہاں سے سیکھا؟ جرنی تو بہت سے آلریڈی میں اپنے انٹرویوز میں بھی کافی مرتبہ بتا چکا ہوں, بلکہ لاسٹ ٹائم بھی آپ کے ساتھ بھی شیئر کیا تھا. لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے کچھ ناظرین ابھی جنہوں نے ہمیں جوائن کیا ہو وہ بھی جان سکے کہ سدھو صاحب جو ہے ان کی جرنی کیا ہے. جرنی تو کافی لمبی ہے, 28 سال ہو گئے اس فیلڈ میں, اور الحمدللہ بہت سی ڈومینز پہ میں کام کر رہا ہوں. بہت سے اچھے
टीचर्स से ट्रेनिंग्स ली, और जिसमें सर यूसुफ सजाद जो हैं वो मेरे मेन टीचर हैं, क्योंकि उन्होंने जो लाइट दी वो उसी को तलाश करते करते एक बड़ा लंबा सफ़र तय करके मैं उन तक पहुंचा, और फिर उन्होंने सिखाया कि आर्ट को देखना कैसे होता है, इसे फील कैसे करना है, आर्टिस्ट क्या होता है, आर्ट क्या होता है। लोग आर्ट सिर्फ पेंटिंग को समझते हैं कि हमने पेंटिंग कर लिया तो ये आर्ट है, लेकिन इसके अलावा बहुत सी चीज़ें हैं जो जिस पे एक आर्टिस्ट को वर्क करना होता है। क्या आर्ट क्या चीज़ है बेसिकली, इसमें हमें क्या समझना है, क्या देखना है और किस तरह, क्योंकि भाई आ वाली बात कि हमें लगता है कि हमने पेंटिंग कर ली, कलम हमने ब्रश चला लिया तो हम आर्टिस्ट बन गए। बड़ी अच्छी बात आपने की कि आर्ट है क्या। लोग सिर्फ समझते हैं कि हमने कैनवस को फिल कर लिया या कुछ हमने स्केच कर लिया तो हम आर्टिस्ट बन गए हैं। तो आर्टिस्ट होना, मैं अक्सर कहता हूँ कि ये जिस पे कर्म हो तो वो आर्टिस्ट होता है, क्योंकि ये सारा एक स्पिरिचुअल कनेक्शन है नेचर के साथ और उस क्रिएटर के साथ। तो हम लोग बेसिकली हम आर्टिस्ट नहीं है, हम आर्ट पीसीज हैं। आर्टिस्ट एक है, मास्टर क्रिएटर एक है, हम लोग क्रिएशंस हैं, हम लोग मास्टर पीसीज हैं। तो मैं तो ऐसे देखता हूँ लाइफ को भी कि जो हमें मिला हुआ है वो हमारे हिस्से का वो कलर्स हैं जो हमारी लाइफ में है। अगर इन रंगों को निकाल दे तो जिंदगी ऐसे बेरंग सी हो जाती है। और बहुत सी सोसाइटीज में से भी ऐसा ही है, सोसाइटी में से आर्ट निकाल दें तो कुछ भी नहीं बचता उसमें। आर्ट जो है ये समझ ले कि जैसे ह्यूमन बॉडी में एक सोल होती है, तो आर्ट सोसाइटी में सोल का रोल प्ले करता है। तो अगर आर्ट हम निकाल दे तो वो एक जिंदा लाश कह ले, तो फिर लाश को दफनाया जाता है। तो ऐसे बहुत सी सोसाइटीज को दफन हो गई क्योंकि उन्होंने आर्ट पे वर्क नहीं किया। तो इसकी बहुत वैल्यू है हमारी डेली लाइफ में भी। अगर हम आर्ट को इग्नोर करें तो यहाँ हम इसे फॉर ग्रांटेड लें, बेशक आप एक लेमैन है या आप पॉलिटिकल उसमें है, तो इसे हम इग्नोर नहीं कर सकते। जिन लोगों ने इसे फॉर ग्रांटेड लिया, लाइफ ने उन्हें फॉर ग्रांटेड लिया है। ये इतना सीरियस सब्जेक्ट है, ये इतना सीरियस एलिमेंट है लाइफ का कि इस पे हमको वर्क करने की ज़रूरत है, हमें सीखने की ज़रूरत है। सब आपने जैसे बात की कि ये जो मुआशरा है, जो सोसाइटी है, इसमें अगर आर्ट को निकाल दिया जाए तो यानी कि एक रूह का काम ये करती है, इंसान एक जिंदा लाश हो गई। मुझे इस वक्त बताएं कि हमारे मुआशरे में जब मैं पाकिस्तान की जब हम बात करते हैं, इवन मैं कैपिटल की बात करती हूँ, थोड़ा सा रुझान हमें देखने को मिला, लेकिन अभी भी वो तेज़ी नहीं है। वो एप्रिसिएशन की जब हम बात करते हैं या उस तरह एक जो है रुझान बढ़ना चाहिए, लोगों हर इंसान इसको फेवर करे। अगर कहीं एग्जीबिशन लगी है तो उसको शौक हो कि मैंने जाके देखना है, वो अभी रुझान हमें देखने को नहीं मिला। लेकिन अभी शुक्र है कि काफ़ी अवेयरनेस आ गई है, बहुत स्पीड से बहुत से लोग इस प्रोफेशन में आ रहे हैं। मैं इसे प्रोफेशन इसलिए कह रहा हूँ, बहुत से लोग समझते हैं हॉबी है, तो यानी पार्ट टाइम एक जॉब है। तो ये एक फुल टाइम जॉब है और बड़ा सीरियस सब्जेक्ट है, अल्लाह ताला की तरफ से दिया गया हुआ एक सब्जेक्ट है। नो डाउट आर्ट जो है, क्रिएशन का अमल जो है उसी की तरफ से स्टार्ट हुआ है। ये तो उसका कर्म है कि हम भी इस लायक हुए कि हम भी कुछ क्रिएट करें और हम भी उस अपनी जो हमारी क्रिएशन है, एक मास्टरपीस है, उसे एंजॉय करें। मैं इसे अक्सर देखता हूँ, ऐसे सोचता हूँ कि ऊपर वाला भी हमें ऐसे एंजॉय करता होगा। हम उसके मास्टरपीसेस हैं, जैसे हमारा एक पेंटिंग के साथ एक कनेक्शन होता है ना, तो ऊपर वाले का भी हमारे साथ ऐसा ही कनेक्शन है। अच्छा, जब आप एक पेंट कर रहे हैं, आप एक चीज़ बना रहे हैं, उसमें जो हम देख रहे होते हैं जो एक एहसास या जज्बात उसमें, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम जब हम वो चीज़ देखते हैं तो हमें वो रियलिटी नज़र आ रही होती है, उसमें वो एक आर्टिस्ट के जो जज्बात है या मुआशरे की एक पिक्चर वो दिखा रहा होता है। ये चीज़ें आप कैसे इसको स्टार्ट लेते हैं, या वो हकीकत जो उसमें नज़र आ रही होती है कैसे? देखिए, बहुत सी प्रैक्टिसेस हैं, तो यही सीखने के लिए हम मेंटोर्स के पास जाते हैं। वरना तो आप यूट्यूब से भी आप ट्यूटोरियल्स देख के आप इतना पेंट कर लेंगे कि आपके फैमिली वाले एटलीस्ट आपको अप्रिशिएट करें। तो लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप अच्छे लेवल पे एडमायर किए जाएं, तो उसके लिए ज़रूरी है कि फिर आप प्रॉपर सीख के करें इसके फंडामेंटल्स, इसके प्रिंसिपल्स, और उसके बाद फिर उनके बाद एक स्टेज आती है जिसमें फिर हम वो इमोशंस और फीलिंग्स के साथ हमने काम करना होता है। लेकिन उससे पहले जो स्टेजेस हैं वो प्रिंसिपल और फंडामेंटल्स के आपको रूल्स एंड रेगुलेशंस पता हो, कि हमने कलर फैमिलीज का पता हो, कलर रिलेशंस का पता हो, तो फिर आप
अच्छा पोर्ट्रे कर सकेंगे अपने इमोशंस को, उसके लिए फिर अलग प्रैक्टिसेस हैं। खाली ये नहीं है कि आपने कैनवस लिया, कलर्स लिए और आप एक्सप्रेस कर लेंगे जो आप चाह रहे हैं, ये कभी भी नहीं हो सकता। अच्छा, इसके डेफिनेटली हम किसी भी जॉब की बात करते हैं, किसी भी हम फील्ड की बात करते हैं, आर्ट जो है ये भी फुल टाइम एक जॉब है, नॉट पार्ट टाइम, तो इसकी भी डेफिनेटली कुछ टर्म्स कंडीशन है, कुछ असूल ज़वाबित हैं। मैं चाहूँगी कि वो चीज़ें हमारे नाज़रीन को ज़रूर बताइए कि अगर कोई इस आर्ट में आना चाहता है, आर्टिस्ट बनना चाहता है, तो अगर आप कोई जॉब भी करने जा रहे हैं तो आपने टर्म्स कंडीशन पढ़ी है, अगर आप उस पर पूरा उतर रहे तब आप एलिजिबल होंगे, आपको वो जॉब मिलेगी। इसी तरह अगर आप आर्ट की तरफ आ रहे हैं तो कौन से असूल ज़वाबित है जिनको समझना होगा, अडॉप्ट करना होगा, फिर आप इसमें आ सकते हैं? देखिए, किसी भी प्रोफेशन में जाए ना तो उसकी एक प्रैक्टिस का टाइम होता है। ऐसे ही बहुत टाइम होता है डिग्री लेके फिर किसी सीनियर प्रोफेशनल के पास हमने इंटर्नशिप करना होती है, फिर वो अलाउ करता है, तो फिर उसके बाद उस प्रोफेशन के जो लोग हैं वो मार्केट में आते हैं। आर्ट में जो मसला है, मैं जितने आर्ट लवर्स देख रहे हैं या जितने ऐसे आर्ट स्टूडेंट्स जो देख रहे हैं जो ये समझते हैं कि हमने स्टार्ट किए तो बस हम प्रोफेशनल बन गए, तो ऐसा कभी नहीं होता। और आजकल वो पेशेंस खत्म हो गए, जो सबसे बड़ा मसला है। और मोस्टली वही लोग फिर बाद में कह रहे होते हैं कि पाकिस्तान में आर्ट की वैल्यू नहीं है। मैं यही हमेशा कहता हूँ, पहले सीखें तो इसकी इतनी वैल्यू है कि मेरे पास क्योंकि स्टूडेंट्स आते हैं बहुत से डिफरेंट फील्ड्स के, डिफरेंट प्रोफेशंस के लोग डेली गैलरी में होते हैं, सीख रहे हैं। तो बहुत से लोगों ने तो प्रोफेशन चेंज करके प्रॉपर इसे इसमें शिफ्ट हो गए जब उन्हें इसकी वैल्यू का आइडिया हो गया। तो इसके लिए पहले सीखना ज़रूरी है। देखें, मैं क्योंकि आर्ट को बड़े डिफरेंट पर्सपेक्टिव से देखता हूँ। एक बच्चा है, पहले वो छोटा होता है, तो छोटे जब पैदा होते साथ नहीं वो चलना शुरू हो जाता, ऐसे ही आर्ट में है। हम पहले उसमें हमारा जब उसमें मैं उसे कहता हूँ कि हमारा बर्थ होता है जब हम स्टार्ट करते हैं, तो फिर विद इन मंथ्स आपको कुछ भी ना, आप न्यूबॉर्न बेबी की तरह, आपको कुछ नहीं पता, न्यूबॉर्न बेबी की तरह है। तो आप पहले उसमें, जैसे बच्चे पहले क्रॉलिंग करना सीखते हैं, क्रॉल करते हैं, उसके बाद फिर उठते हैं, चलने की कोशिश करते हैं, गिर जाते हैं। तो ऐसे ही आर्ट में, सेम आर्ट में भी ऐसे ही है। फिर उसके बाद वो चलना शुरू होते हैं, फिर दौड़ना शुरू होते हैं, तो फिर उसके बाद वो अनलिमिटेड की तरफ एक सफर स्टार्ट हो जाता है। जो आपने बात की है, हमें लगता है कि हमने अगर YouTube पे कुछ देख लिया तो हम सीख जाएंगे, हमने 2-4 क्लासेस जाके ले ली, हमें ब्रश चलाना आ गया, या हमने जो कलर्स हैं हमें वो आइडेंटिफाई हमने कर लिया, तो हम हर फन मौला बन गए, हम बहुत बड़े आर्टिस्ट बन गए। जबकि इसमें आपको डेफिनेटली आपको एफर्ट लगानी, जैसे पहले इंटर्नशिप करते हैं, कोई 3 माह की होती है, कुछ 6 माह की, कोई 1 साल की होती है, उसके बाद जाके भी आपको आप जब डिफरेंट इंटरव्यूज के लिए जाते हैं तो आपको बड़ी हर्डल्स आती है। तो आर्ट जो है ये उससे ज़्यादा ये टफ चीज़ है जिसको हमें समझना होता है। मुझे ज़रा बताइए कि जदीद दौर है, AI का दौर है, और अब तो बड़ी चीज़ें AI भी हमारी कर रहा होता है। इस दौर में मुझे बताएं कि जो एक आर्ट है उसमें और जो हम बात करते हैं रिवायती आर्ट है, दोनों में डिफरेंस क्या है? देखिए, AI भी एक आर्ट है। वो मैं तो ऐसे उसे देखता हूँ कि वो एक टूल है, तो जब तक वो अगर हम यूज नहीं करेंगे तो वो किसी काम का नहीं है। जाहिर, तो उसको अब यूज करने के लिए हमें सीखना पड़ेगा। जी, सीखना पड़ेगा। और जितनी भी अभी साइंस तरक्की कर रही है, तो साइंस जो भी एक साइंटिस्ट है तो वो पहले इमेजिन करता है। तो इमेजिन का जो कॉन्सेप्ट है ये आर्ट के साथ कनेक्टेड है। साइंस भी तरक्की नहीं कर सकती आर्ट के बगैर। पहले चीज़ों को एज्यूम करना होता है, इमेजिन करना होता है, सोचना होता है। तो ये सारी चीज़ें आ जाती हैं, हमारे आर्ट के एलिमेंट्स आ जाते हैं। तो आप अगर आपने कोई आर्ट, आपने कुछ तख्लीक करना है, बनाना है, आपने पेंट करना है, तो क्या सोचते हैं? वो हम बात करते हैं ना, हमारे जो शायर या राइटर हैं वो रात की तारीखी में उन्हें कुछ ज़्यादा याद आ रहा होता है, उनकी आमद हो रही होती है, तो उस वक्त वो लिखते हैं। तो आप लोगों ने जब कुछ पेंटिंग करनी है या कोई भी स्केचिंग या कुछ भी ऐसा बनाना है, तो उसका क्या स्पेसिफिक कोई टाइम होता है या कैसे सोचते हैं और फिर उसको आप उतारते हैं पेपर? देखिए, इसका ताल्लुक आर्ट का ना आमद के साथ है, तो ये किसी टाइम भी हो सकती है।
इसीलिए इसको full time इसमें काट टाइम, है। हाँ इसमें टाइम मैटर नहीं करता कि अच्छा। आप रात 12 बजे आपका हाँ, एक कनेक्शन, आपको आमद हुई हाँ आमद का स्टार्ट होगा, फिर तो हम वेट में बैठे रहे कि आमद होगी तो हम कुछ पेंट करेंगे। तो ये सारा ना ये ऐसे ही है। मैंने जो प्रैक्टिकली देखा है इस फील्ड को, तो एक अच्छा आर्टिस्ट हर टाइम आर्ट के मूड में रहता है। कभी ऐसा नहीं होता कि उसे मूड बनाना पड़े। अच्छा, बहुत टाइम मूड स्विंग करता है, दिल नहीं कर रहा होता, लेकिन वो सोच आर्ट ही रहा होता है। कभी ऐसा नहीं होता कि वो, मैं अक्सर होता है मूवी देख रहा हूँ तो उसमें भी माइंड में आर्ट ही चल रहा होता है। यानी वो मूवी को भी उसे आर्ट भी की हम सूरत में आर्ट के देख रहे पर्सपेक्टिव होते से देख रहे होते हैं। उसमें कलर्स, लाइट शेड, अच्छा। फेसेस के जो लाइट शेड्स होते हैं आजकल बड़े अच्छा वो यूज कर रहे हैं डायरेक्टर्स। तो उसमें भी हम आर्ट ही देख रहे होते हैं। उसकी कंपोजिशन कैसी है, फिल्म स्टार्ट कहाँ हुई थी, एंड कहाँ हो रही है, उसकी ये कंपोजिशन की चीजें आ जाती हैं। अगर फिल्म का स्टार्ट अच्छा है, इंटरवल तक अच्छी रही है, एंड अच्छा नहीं हो, तो इसका मतलब वो एक कंपोजिशन अच्छी नहीं थी। हाँ, तो इसी तरह एक आपने आर्ट के तौर पे देखते आर्ट हैं। का भी यही है कि एक जो हम पेंटिंग है, जो भी हम देख रहे हैं हमारे सामने, हम किसी गैलरी को विजिट करने गए हैं, तो वो जो पिक्चर है उसमें भी यही चीज होगी कि बिल्कुल ऐसे आपको है। वो पूरी, वो हम कहते हैं ना, वो सोसाइटी का नक्शा उसमें खींचा हुआ होता है, या एक पूरी कहानी उसमें बयान की हुई होती है। आप ज्यादातर किस पे काम करते हैं, किस आर्ट पे? बहुत सी डोमेन्स है। मैंने अपने आप को इसमें आज़ाद रखा हुआ है। एक तो अच्छा। जो मैंने अच्छे Bound नहीं आर्टिस्ट किया। बाउंड नहीं किया, मुझसे हुआ भी नहीं जाता। मैं अगर एक सीरीज पे काम करता हूँ तो उसमें 30 to 40 पीसेस के बाद ना मैं वैसे ही उसमें बोर हो जाता हूँ। तो मल्टीपल तो चीजें। ऊपर वाले ने अगर इतना टैलेंट दिया है आपको, तो आपको चाहिए कि फिर उसे और ज्यादा एक्सप्लोर करें चीजों को। आप अपने आप को लिमिटेड ना करें। आर्ट लिमिटेड चीज नहीं है कि आप एक डोमेन में अपने आप को कैद कर लें और आप वही कुएं के मेंढक बन के तो उसी में चक्कर लगाते रहें। ये एक बहुत बड़ा समुंदर है। तो और ऊपर वाले ने अगर आपको ये इतनी सलाहियत दी है कि आप हर चीज को आप पेंट करें, हर चीज को सोचें, हर चीज को फील करें, तो फिर आप क्यों उस जो नेमत है उसे आप लिमिटेड कर रहे हैं? तो हर बंदे का वैसे अपना वो है, अपनी सोच, हाँ, अपनी अपनी पसंद सोच भी होती है, है। अपनी- ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद हम इस पे बात करते हैं कि डेफिनेटली हर इंसान की अपनी पसंद, अपनी एक सोच होती है, लेकिन अल्लाह पाक ने अगर आपको कोई आर्ट दिया है तो उसको यूटिलाइज करना भी बड़ा ज़रूरी होता है। अपने आप को लिमिटेड कर लेना ये भी अपने साथ या अपनी तख्लीक के साथ ज़्यादती होगी। तो मज़ीद इस पे आगे चल के बात करते हैं, ब्रेक के बाद साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का हमारा तीसरा और आखिरी टॉपिक जिस पे हम बात करें आर्ट, फाइन आर्ट्स की बात करें, इसमें बहुत सारी चीज़ें आ जाती है, लेकिन ओवरऑल आर्टिस्ट, एक आर्ट जो है वो क्या है, और आर्टिस्ट जो है वो आर्ट को कैसे देखता है और कैसे हम सीख सकते हैं, कैसे हम इसको समझ सकते हैं। क्योंकि जब हम बात करते हैं, हम किसी शायर या मुसन्निफ़ को हम देखते हैं तो हम कहते हैं कि ये मुआशरे की पूरी जो एक तल्ख़ हकीकत उनको सामने रखता है, जो हमें नज़र आ रही होती है लेकिन हम बयान नहीं कर पा रहे होते। तो वो लोग अपनी शायरी में या जो भी वो लिखते हैं अपने कॉलम्स वगैरह, उसके थ्रू वो सामने रखते हैं उस पिक्चर को। तो इसी तरह ये जो आर्टिस्ट हैं ये भी माशरे की उस पिक्चर को, सोसाइटी को, उस पिक्चर को हमारे सामने रखते हैं, लेकिन थोड़ी सी डिफरेंट शक्ल में जो है वो हमारे सामने रखा जाता है। तो इसी पे हम बात करें। सिद्धू साहब हमारे साथ है। सिद्धू साहब, मुझे बताइएगा, आर्ट को आपने डिफ़ाइन किया, ये यकीनन एक ऐसी तख्लीकी एक सलाहियत है जिसके साथ हमें इंसाफ करना चाहिए। अगर अल्लाह पाक ने ये आर्ट आपको दिया है, आपके हाथों में या आपकी सोच में ये आपको सलाहियत दी है, तो इसको पॉजिटिव, इसका यूटिलाइज़ करना या इसको समझना बड़ा ज़रूरी है। लेकिन हमें कुछ चीज़ें जो, जैसे मैंने कहा ना, सोसाइटी का एक ऐसा रुख है जो हमें नज़र आ रहा होता है लेकिन हम उसको डिफाइन नहीं कर पा रहे होते। बट आर्टिस्ट जो है वो उसको ज़रा डिफरेंट नज़र से देख रहा होता है। जैसे कि फर्स्ट अगर मैं बात करूँ तो एक आर्टिस्ट जो है ना वो आर्ट को कैसे देखता है? लाइफ, या उसकी लाइफ है। वो अगर खत्म कर दे तो लाइफ खत्म है। आर्टिस्ट के लिए आर्ट खत्म, इट मीन अगर एक अच्छा फुल टाइम आर्टिस्ट है जिसने इसे सीरियस लिया है तो उसके लिए ये लाइफ है। अगर आर्ट उसकी जिंदगी से निकाल दिया जाए तो यानी कि उसकी जिंदगी खत्म। ठीक है, एक और ऐसी चीज जो हम सब के लिए बड़ी इम्पोर्टेंट है, वो अगर हमारे सामने आती है ना हम बड़े खुश हो जाते हैं, और उसके बगैर हमें लगता है कि जिंदगी गुजारना जो है ना वो बड़ा मुहाल हो जाएगा। पैसा। एक आर्टिस्ट के लिए वो एक पैसे को वो किस नजर से देखता है? देखिए, पैसा जरूरी है तो पैसा बड़ा जरूरी है, बड़ा जरूरी है। पैसा देखे, मैं इसे देखूं तो ये एक पावर है। ओ जी, एक आर्टिस्ट अगर उसकी नजर और से एक आर्टिस्ट को भी ये बहुत
ज़्यादा मोटिवेशन देता है। तो अगर पैसे ही नहीं जनरेट हो रहा तो वो उस तरह से कनेक्ट नहीं हो पाएगा आर्ट के साथ। एक ज़रूरत है, उसी के साथ ही तो सारा सिस्टम है कि अगर मटेरियल भी परचेज करना है तो ये सारी चीज़ें उसी के साथ कनेक्टेड हैं। तो पैसा भी ज़रूरी है, लेकिन देखें अभी जो मसला चल रहा है ना, बहुत से लोग इस फील्ड में आते हैं, उनका फोकस ही पैसे पे होता है, आर्ट पे कम होता है, पैसे पे ज़्यादा होता है। तो अगर हम फोकस आर्ट पे करें जी, कुछ टाइम हम प्रॉपर उसे पैसा ज़हन से निकाल के, क्योंकि मैंने ये प्रैक्टिस की, तो उसके बाद शुक्र है, बहुत अच्छा है। अभी इतना काम है और काम से ही पैसा जनरेट हो रहा है, प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, लेकिन उसके लिए पहले आपका प्रैक्टिकल अच्छा हो तो पैसा खुद जनरेट हो जाता है। खुद पैसा पावर है, आपका जो है प्राइमरी पैसा नहीं होना चाहिए, सेकेंडरी होना हाँ। अगर आप अच्छे आर्टिस्ट बनना चाहते हैं तो मैं बहुत सी पेंटिंग्स, हजारों पेंटिंग्स बना चुका हूँ, गैलरी में भी बहुत सी कलेक्शन है, तो कभी टेंशन नहीं हुई कि ये सेल कब होगी। मैं उसे एंजॉय करता रहता हूँ। जितना मैं डेली गैलरी में आता हूँ तो मैं पूरा एक राउंड लेता हूँ, मैं पेंटिंग्स को एंजॉय करता हूँ, उससे एनर्जी लेता हूँ। क्या बात, तो पैसा खुद जनरेट हो जाता है अगर आपने अच्छी तरह सीखा है। और ये अगर बड़ा अच्छा इसमें फीडबैक मिलता है, जबरदस्त। लेकिन उसके लिए पहले सीखना होगा। अगला सवाल भी पैसा आसान सवाल पूछिएगा। बहुत आसान है बहुत आसान है, लेकिन एक आर्टिस्ट जो है ना, हम एंकर्स आप उसको डिफरेंट वे में देख रहे होते हैं। आर्टिस्ट जो है ना, उसका जो एक देखने का नजरिया है वो डिफरेंट होता है। सो दैट्स व्हाई ये कुछ ऐसे सोसाइटी के पॉइंट्स है जो मैं आपसे पूछ रही हूँ। जैसे हमने आर्ट की बात की, पैसे की बात की, एक और चीज जिसको आर्टिस्ट बड़ी डिफरेंट निगाह से देखता है, शायर हो, राइटर हो या आप आर्टिस्ट हो, उसको मुख्तलिफ एंगल से और निगाह से देख रहे होते हैं, वो है हुस्न। अब वो मुआशरे का हुस्न आप ले सकते हैं, वो एक इंसान की खूबसूरती उसका आप हुस्न ले सकते हैं, ये हमारा पॉइंट ऑफ व्यू है। लेकिन एक आर्टिस्ट हुस्न को किस निगाह से देखता है? सेंसिटिव क्वेश्चन वेरी सेंसिटिव, लेकिन वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए इसमें एक आ जाता है इंसानी हुस्न, एक आ जाता है कुदरती हुस्न। तो इंसानी हुस्न मेरे लिए एक धोखा है, कुदरती हुस्न जो है वो इमोर्टल है। क्या बात है, अब मैं आपकी बात कट कर रही हूँ। ये पॉइंट उन्होंने बहुत खूबसूरत कहा। अगर हम इसको समझ लें एक धोखा है, तो ये जो इंसानी हुस्न की बात की कि एक धोखा है, अगर हम इस धोखे से निकल आए तो रियलिटी को एक्सेप्ट कर लें तो बहुत सारे मसाइल हल हो जाएंगे। और कुदरती हुस्न तो उसको एक्सेप्ट करना है, ये तो एक अलग बात है, उससे तो कोई मुनकर हो ही नहीं सकता। तो ओवरऑल हम जो इस वक्त मुआशरे की जो पिक्चर है, जिसको हम हुस्न कह रहे होते हैं कि ये हमारी बड़ी लग्जरी लेविश लाइफ है, इस हुस्न को कैसे देखते हैं आप? देखिए ये सारा मैंने जैसे पहले ही कह दिया कि ये एक धोखा है, तो ये शो ऑफ में आ जाता है। लेकिन एक नेचुरल ब्यूटी भी होती है, उसे अच्छा है, हम लोग एडमायर करना चाहिए। अगर ऊपर वाले ने किसी को बहुत खूबसूरत बना दिया है तो वो उसका एक मास्टरपीस है, उससे देख के ऊपर वाले का शुक्र अदा करें। तो उसे इग्नोर भी नहीं किया जा सकता कि हम देखें कि ये क्या है, ये क्यों आ गया है, तो ये ऐसा क्यों है, मैं ऐसा क्यों, तो वो वहाँ नाशुक्रिया आ जाती है। तो मैं तो ये कहता हूँ हर टाइम शुक्र अदा करते रहे, ऊपर वाले की क्रिएशन है। ठीक, अच्छा एक और चीज़ जो है वो मुझे बताइए, ये भी मुआशरे का एक बड़ा एक अहम पहलू है, वफा। एक आर्टिस्ट जो है वो वफा को कैसे देखता है? यहाँ भी वही बात आ जाती है, वफा में भी काफी इकसाम है। आप कैसा टेस्ट ले रहे हैं वैसे? ये एक आर्टिस्ट का टेस्ट है जो लेना बड़ा जरूरी है। देखिए दुनियावी जो इंसान, असल में हर चीज के दो पहलू हैं, नेगेटिव पॉजिटिव होता है। तो अगर इंसानी वफा की बात करें तो वो झूठ है। अगर इंसानों में वफा नहीं रही है सीरियसली। तो अगर ऊपर वाले की बात करें तो वो उस जैसी वफा ही नहीं है। नो डाउट, बेशक। हम जिस टाइम भी उसे पुकारे वो हमारी सुनता है। अगर हम सच्चे दिल से अच्छी नीयत के साथ उसे पुकारें, ये भी फिर मैटर करता है कि आपकी नीयत कैसी है, तो उसमें वो सच ही सच है। कोई शक नहीं, कोई शक नहीं। सादिकीन का आर्ट जो है वो हमें बड़ा कम देखने को मिलता है, तो आप इस पे काम करते हैं? देखिए सादिकीन साहब का जो आर्ट है उस पे तो उन्होंने काम करना था। सादिकीन से मुराद जो मैं आपसे पूछना चाह रही हूँ, हम देखते हैं मुख्तलिफ अरेबिक में कुछ चीज़ें लिखी होती है, इस्लाम से रेलिवेंट हम कर लेते हैं, हम कैलीग्राफी हो गई, हम
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم بات کریں، اہل بیت کی ہم بات کریں، ان سے ریلیونٹ ہم چیزوں کو ہم جو ہے وہ کرتے ہیں. کیلیگرافی لکھائی کی ہم بات کریں تو اس پہ آپ کام کر رہے ہیں؟ جی کیلیگرافیز بھی میں کر رہا ہوں، اس میں بھی بہت سے پروجیکٹس میرے چل رہے ہوتے ہیں. تو لیکن اس میں بھی میرا میجر کوئی ایک میڈیم نہیں ہے. اس میں اب میں اسکلپچرز بھی میرے چل رہے ہیں، آئل پینٹنگس ہیں، پھر آئل پینٹنگ میں کافی ڈومینز آ جاتی ہیں، امپریشنزم، ریئلزم، ایبسٹریکشن ہے، آج کل جیسے ماڈرنزم ہے. تو کسی ایک ڈومین پہ میں نے اپنے آپ کو وہاں فکس نہیں کیا ہوا. لیکن کیلیگرافیز میں کر رہا ہوں اور آگے سکھا بھی رہے ہیں. جیسے سیکھا ہے کوشش کر رہے ہیں کہ اسے اور ایزی وے میں آگے ڈیلیور کریں اور ایک اچھی پلانٹیشن کریں. ایگزیکٹلی، لوگ اس سے سیکھ سکیں، اس کو اگر وہ اپنا پروفیشن بنانا چاہتے ہیں تو وہ ڈیفینیٹلی بنائیں. ایک اور چیزیں مجھے بتائیں، دنیا کے اندر مختلف اسپیکٹس ہیں، مختلف پہلو ہیں زندگی کے، مختلف چیزیں ہیں جن کو ہم ون بائی ون ہم ڈسکس کر رہے ہیں، لیکن اوور آل اس دنیا کو ہم دیکھتے ہیں ہر تجزیہ کار اپنے تجزیے کے اکارڈنگ اس کو ڈیفائن کر رہا ہوتا ہے، ہر فیلڈ سے ریلیونٹ بندہ اس کو اپنے اکارڈنگ اس کو ڈیفائن کر رہا ہوتا ہے. بٹ ایک آرٹسٹ جو ہے وہ اس پوری دنیا کو کیسے دیکھ رہا ہے، کیسے دیکھتا ہے؟ ویسے تو دنیا ایک تماشا ہے، ہم اس کے کریکٹر دیکھ تو اوپر والا رہا ہے، سب اس کے کریکٹر ہیں سیریسلی. تو اوپر والے کی کریشن ہے اور ہم اس میں ایک رول پلے کر رہے ہیں. تو دنیا میں بہت سی چیزیں آ جاتی ہیں، آپ دنیا کسے کہہ رہے ہیں وہی میٹر کرتا ہے. بعض ٹائم ہم کسی ایک بندے کو کہتے ہیں کہ یار میری پوری دنیا ہے، لیکن میں ایک آرٹسٹ کی نگاہ سے دیکھنا چاہ رہی ہوں کہ وہ اس دنیا کو کیسے دیکھتا ہے. دیکھیں آرٹسٹ دنیا کو جیسے محسوس کرتا ہے، دنیا میں جیسے نیچر کو ہم بات کریں تو دنیا میں یہی چیزیں پہلے وجود میں آئی تھیں. تو اسکائی کو دیکھ لیں، یہ بہت سی دنیایں ہیں اکٹھی ہوئی ہوئی. یہ جو اب پوری دنیا ہے، کیا اس کے جو رنگ ہیں جیسے کہ دن ہے، رات ہے، آسمان کا کلر ہے، چاند، ستارے، سورج ہے، اس کی ہم بات کریں، جیسے بارش کا آنا، آندھی طوفان کا آنا، اوور آل جو ساری چیزیں ہیں، ایک آرٹسٹ اس سے بھی سبق حاصل کرتا ہے، اس سے بھی جو ہے وہ موٹیویٹ ہوتا ہے؟ اس سے بہت کچھ سیکھتا ہے آرٹسٹ. میں اگر اپنی بات کروں تو میں کہیں بھی جا رہا ہوں تو میں درختوں کو دیکھتا ہوں. ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی آبزرویشن کیسی ہے، آپ اسے کس طرح دیکھ رہے ہیں، اسے کس طرح فیل کر رہے ہیں، آپ اس میں کیا محسوس کر رہے ہیں، اس کا ایکسپریشن محسوس کر رہے ہیں لیوز کا یا نہیں کر رہے، یا اسکائی کے کلرز کو کس طرح آپ فیل کر رہے ہیں. تو وہ میٹر کرتا ہے اور ہر ایک کی اپنی اپنی آبزرویشن ہے. اور کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ ہم اتنے مسئلوں میں الجھے ہوئے ہیں، ہم نے ان چیزوں کو انجوائے کرنا چھوڑ دیا ہے. ڈیفینیٹلی، اور ان سے آپ بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں، سبق حاصل کر سکتے ہیں. تو ان سے سیکھنا چاہیے اور وہی بات آ جاتی ہے کہ اوپر والے کا شکر ادا کریں اس خوبصورت دنیا کے لیے، اس کی کریشن ہے. بالکل. ایک کلر کمبینیشن جو ہے، کیا آپ اس نیچر سے وہ کلر کمبینیشن کا آئیڈیا لیتے ہیں؟ بالکل. جتنے آرٹسٹ ہیں، جتنے اچھے آرٹسٹ ہیں، تو وہ سیکھتے ہی نیچر کے کنٹراسٹ سے اور کمبینیشن سے ہیں. اگر اسکائیز کے پینٹ کرنا ہے تو اسکائی ایسے ایسے کلرز کا اسکائی ہوتا ہے کہ ہم ادھر کھڑے ہو جاتے ہیں اسے انجوائے کرنے کے لیے. ان کلرز کو پھر ہم یہاں سب کانشیس میں کہیں نہ کہیں وہ یاد رہ جاتے ہیں، کیپچر کر لیتے ہیں اور پھر اسے ہم کوشش کرتے ہیں شفٹ کرنے کی. ٹریز ہو گئی، ان میں جو موومنٹ ہے، ان میں جو ایکسپریشن ہے، ان کا جو کنٹراسٹ ہے، بالکل ایسے بڑا خوبصورت ماشاءاللہ ہر سیزن میں چینج ہوتا ہے. تو ایسے یہ کلرز ہماری پرسنالٹی پہ افیکٹو ہوتے ہیں، وہی ایموشنز ہمارے پہ شفٹ ہوتے ہیں کینوس پہ. لیکن بات ساری وہ آ جاتی ہے کہ ہم ایک آرٹسٹ اسے دیکھتا کیسے دیکھتا ہے. بالکل. اور پھر کس طرح سے اس کو پورٹری کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اب تک کتنے اسٹوڈنٹس کو آپ سکھا چکے ہیں؟ ہزاروں اسٹوڈنٹس گیلری سے نکلے ہیں. 9 سال ہو گئے ہیں گیلری کو. بحریہ ٹاؤن فیز 7 میں ہے آرٹ گیلری، سدھوز گیلری کے نام سے. اسٹوڈنٹس ہیں جو سیکھ چکے ہیں، ہزاروں اسٹوڈنٹس سیکھ چکے ہیں. اور یہ دیکھیں یہ بھی سیکھنا چاہ رہی ہے کچھ. اچھا، مجھے پتا ہے اس کا بھی حق ہے کہ وہ بھی شو میں آ کے کچھ سیکھے. مجھے یہ بتائیں کہ جو تھاؤزنڈز آف اسٹوڈنٹس ہیں جنہوں نے ماشاءاللہ سے آپ سے سیکھا،
کیا سب نے اس کو پروفیشن پیشن بنایا یا وہی بات جو ہم پہلے کر رہے تھے کہ یہ پارٹ ٹائم کے لیے ہم سمجھتے ہیں کہ آرٹ کی طرف جانا, اس کو سیکھنا یہ پارٹ ٹائم ہے بٹ اٹس اے فل ٹائم جاب, تو کتنے لوگوں نے اس کو سیریس لیا؟ اس کی ریشو بہت کم ہے جو پراپر اسے سیریسلی لیتے ہیں, اس کو پروفیشن بنا لیا, کنٹینیو بالکل کیا. ایسے ہی ہے, وہ ریشو بہت کم ہے. بہت سے لوگ ہیں وہ اسے تھیراپی کے طور پہ لیتے ہیں, اچھا, بہت سے لوگ ہیں اسے ایک ہیلدی ایکٹیویٹی کے طور پہ لیتے ہیں. تھیراپی کے طور پہ کیوں لیتے ہیں اس کو, کیا دیکھیں کلرز کو پینٹ کرنے میں جو سکون ملتا ہے اور پھر آپ ایک اپنی جو آپ کا ماسٹر پیس ہے اسے انجوائے کرتے ہیں, تو اس جیسی سیٹسفیکشن ہی نہیں ہے کسی اور فیلڈ میں. اچھا, یعنی جو سوچ رہے ہیں اس کو آپ نے جو سوچا ہے اسے دیکھ رہے ہیں. اوہ واو, جو سوچا ایکچولی میں اس کو دیکھ رہے ہیں, ہاں, ورنہ تو سب کچھ ادھر ہی رہ جاتا ہے. ہاں, تو جب اسے دیکھتے ہیں ہم تو اس جیسا مزہ کسی اور فیلڈ میں ہے ہی نہیں. بہت اہم پوائنٹ انہوں نے یہ بات کی کہ ہم اب دیکھیں ہم جو سوچتے ہیں نا, میں وہ بتا سکتی ہوں لیکن دیکھ نہیں سکتی. بالکل ایسے لیکن ایک آرٹ جو ہے, ایک آرٹسٹ جو ہے, اس نے جو سوچا اس کو بنا دیا, اس کو دیکھ لیا کہ میں یہی سوچ رہا تھا. آرٹ کی خوبصورتی یہ ہے, بے شک وہ پوئٹری میں ہے, ڈراما میں ہے, ڈانس میں ہے, میوزک میں ہے, ہم پبلک کو وہ دکھا رہے ہیں جو ہم سوچ رہے ہیں. تو ورنہ تو یہاں باتوں کے ساتھ دعوے کیے جاتے ہیں, یہ کر دوں گا, یہ کر دوں گا, تو ہم لوگ پریکٹیکلی اسے کر کے دکھا رہے ہوتے ہیں, اور اسے پھر ہم جب جیسے انجوائے کرتے ہیں اس جیسی سیٹسفیکشن کسی اور فیلڈ میں نہیں ہے. تو اس سے بڑی تھیراپی کیا ہوگی. ہاں, کہ جو سوچا وہ سامنے آ گیا. جب ایگزیبیشن ہوتی ہے اس میں ڈفرینٹ آرٹسٹ کا جو آرٹ ہے وہ نمایاں کیا جاتا ہے, دکھایا جاتا ہے, لوگ آتے ہیں اس کو وزٹ کرتے ہیں, بٹ زیادہ جو موٹیویشن ہے, کیونکہ ہم مختلف فیلڈز میں جاتے ہیں نا, وہاں پہ یا کتاب میلہ لگا ہوا ہوتا ہے لیکن ہمیں لوگوں کا اس طرح رجحان نہیں ملتا. بٹ جیسے ہم نے پہلے بھی کہا تھا کہ لوگ اب آرٹ گیلری کو تھوڑا سراہ رہے ہیں, اس پہ کام کر رہے ہیں اور لوگ اپنا ایک شوق دکھاتے ہیں. ابھی بھی کیا جب یہ آرٹ گیلری ایگزیبیشنز ہوتی ہیں لوگوں کا انٹرسٹ نظر آتا ہے, لوگ سیکھنا چاہتے ہیں, یا جو آپ کی جو سوچ ہے وہ سامنے آئی ہوئی ہوتی ہے تو لوگ انٹرسٹ لے رہے ہوتے ہیں کہ یہ کیا ہے, کیوں بنایا. بات پھر وہی آ جاتی کہ اس کی ریشیو بہت کم ہے کہ ایک سیریس ویور آپ کی پینٹنگ کو دیکھے اور اس سے پھر آپ کو بھی جو موٹیویشن ملتی ہے اسے ہم میئر نہیں کر سکتے. ایسے ہی بہت سی ایگزیبیشنز ہوتی ہیں, میں خود بھی جاتا ہوں, تو اب جانا بہت میں نے کم کر دیا ہے کیونکہ لوگ آتے ہیں, ایک راؤنڈ لیا. اگر پیغام کیا دیں گے ناظرین کو, 10 سیکنڈ پیغام یہی دوں گا کہ پازیٹیو رہے, اور اگر آپ کے پاس کوئی سکل ہے تو اسے آگے بانٹیں. ٹھیک ہو گیا, تھینک یو سو مچ آپ کا سدھو صاحب, آپ نے وقت دیا. یقیناً ناظرین ٹیلنٹ ہے تو اس کو ہمیں شو کروانا ہوگا. ٹیلنٹ آپ اپنے اندر دبا کے نہ رکھیں, اور یہ جو ایک آرٹ ہے یہ تو واقعی قدرتی ایک ایسی صلاحیت ہے جو ہر انسان کے پاس نہیں ہوتی, لیکن اس کو سمجھیں, پالش کریں, فل ٹائم لیں, اور جو آپ سوچ رہے ہیں اس کو تخلیق کرنے کی کوشش کریں تو اس کا مزہ ہی کچھ اور ہوگا, خوشی ہی اس کی کچھ اور ہوگی. خوش رہیں, خوشیاں بانٹیں. اسی پیغام کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.